ساتھ ایک لگن کے ساتھ یہاں پہ موجود ہے پاکستان مسلم لیگ نون گلگت بلتستان، وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان، گلگت بلتستان کی پوری کابینہ آپ کے کاوشوں کو، آپ کے جذبوں کو، آپ کی آمد کو تحسین کی نظر سے دیکھتی ہے اور آپ کے دل کے عمیق گہرائیوں سے گلگت بلتستان کے تمام اضلاع سے آنے والوں کو خوش آمدید کہتے ہیں، تمام اضلاع سے آنے والوں کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ صبح 10 بجے سے لے کر یہاں تک تپتی ہوئی دھوپ میں آپ کی موجودگی اس بات کی دلالت کرتی ہے کہ آج شہید اشرف الرحمان اکیلا نہیں، ایک قافلہ بن چکا ہے، ایک نظریہ بن چکا ہے۔ ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور اس جذبے کے ساتھ، اس یقین کے ساتھ، اس لگن کے ساتھ آج کی اس خوبصورت، آج کی اس باوقار تقریب کا جلسے کا باقاعدہ آغاز رب ذوالجلال کے اس نام سے کرتے ہیں کہ جس نے پتھر کے اندر کیڑے کو رزق ادا کیا، جس نے اس بڑی کائنات کو آپ سب کے لیے مسخر کر۔ آج کے جلسہ امن کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں، جلسہ امن کا باقاعدہ آغاز ہونے چلا ہے۔ جلسے کے آغاز پہ سب سے پہلے قومی ترانہ جو ہے آپ کے سامنے پیش کیا جائے گا۔ جلسے کا باقاعدہ آغاز ہوتا ہے قومی ترانے سے۔ اللہ کے بابرکت نام سے شروع کرتے ہیں، اس جلسے کا آغاز کرتے ہیں اللہ کے پاک نام سے۔ جناب قاری عبد الرحیم صاحب سے گزارش ہے کہ وہ تلامت کلام پاک فرمائے۔ آپ سے گزارش ہے کہ قرآن مبین کی تلاوت ہونے والی ہے، قرآن مبین کی تلاوت ہونے والی ہے، اپنی عقیدت کے ساتھ تشریف فرمائیے گا۔ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا جزاک اللہ۔ یہ تھے قاری عبد الرحیم جو تلاوت کلام پاک کی سعادت حاصل کر رہے تھے۔
تمہارا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، تمہارا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، جہاں سے چاہو گے رستہ وہیں سے نکلے گا۔ وطن کی مٹی مجھے ایڑیاں رگڑنے دے، مجھے یقین ہے کہ چشمہ یہیں سے نکلے گا۔ میں آج کی جلسے کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے ملتمس ہوں ایم ایس ایف گلگت بلتستان کے صوبائی ترجمان اسلم پرویز سے کہ وہ اپنے مختصر خیالات کا اظہار کرے۔ اسلم پرویز۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قابل احترام جناب حافظ حفیظ الرحمان صاحب، چیف منسٹر گلگت بلتستان، ڈپٹی اسپیکر جعفر اللہ خان صاحب، صوبائی کابینہ کے ممبران، پارلیمانی سیکرٹریز، ممبران اسمبلی، ایم ایس ایف یوتھ ونگ کے عہدیداران، گلگت بلتستان کے مختلف اضلاع سے آئے ہوئے پارٹی ورکرز، معزز صحافی حضرات، السلام علیکم۔ میں سب سے پہلے ایم ایس ایف گلگت بلتستان کے پریزیڈنٹ جناب رضوان راٹھور صاحب کی جانب سے اور بحیثیت صوبائی ترجمان ایم ایس ایف گلگت بلتستان، میں اپنی جانب سے تمام مہمانان گرامی اور تمام اضلاع سے آئے ہوئے پارٹی ورکرز کو خوش آمدید پیش کرتا ہوں۔ ہم آپ کے انتہائی مشکور و ممنون ہیں کہ آپ لوگوں نے اپنے مصروفیات سے ٹائم نکال کے آج شہید سیف الرحمان کی برسی میں شرکت کی، اور جس عقیدے، جس محبت، جس خلوص، جس جذبے کے ساتھ آپ نے آج شرکت کی ہے، اس سے اس بات کا بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ آپ لوگ گلگت بلتستان میں قیام امن کے لیے کتنے مخلص ہیں، آپ آنے والی نسل کو روشن اور محفوظ مستقبل دینے کے لیے کتنے سجندہ ہیں۔ میرے بھائیوں اور مہمانان گرامی، یہ جلسہ گلگت بلتستان کی تاریخ کا منفرد اور واحد جلسہ ہے جس کے پیچھے کوئی سیاسی عزائم نہیں ہے، اس جلسے کے پیچھے کوئی سیاسی مقاصد نہیں ہے، یہ جلسہ الیکشن کا جلسہ نہیں ہے، یہ جلسہ ہمارے تنظیمی امور کا جلسہ نہیں ہے، یہ جلسہ گلگت بلتستان کے اندر تمام لوگوں میں محبتیں بانٹنے کا جلسہ ہے، یہ جلسہ گلگت بلتستان کے اندر لوگوں میں کھڑی دیواروں، نفرت کی دیواروں کو گرانے کا جلسہ ہے، یہ جلسہ گلگت بلتستان کو مزید ترقی کے راہ پر گامزن کرنے کا جلسہ ہے۔ میرے دوستوں، آپ اس شہر کے حالات اور اس کے ماضی سے بخوبی آگاہ ہے کہ اس شہر کے حالات اور ماضی کے واقعات انتہائی خوفناک اور ناخوشگوار رہے، لیکن بدقسمتی سے ایک چھوٹے سے خطے میں ہم اتفاق و اتحاد سے نہیں رکھ سکے۔ آج کے اس جلسے کا مقصد پہلی بار تو شہید سیف الرحمان کو خراج تحسین پیش کرنا ہے، دوسری بات گلگت بلتستان میں امن کو فروغ دینا ہے۔ میرے پاس ٹائم کی کمی ہے، باتیں بہت زیادہ تھیں لیکن مقررین کی تعداد زیادہ ہے، میں آپ تمام سے گزارش کروں گا کہ گلگت بلتستان کا جو دل ہے وہ گلگت شہر ہے، اس دل کو سنبھال کے رکھے، اس کی حفاظت کرے، اگر دل ٹھیک ہوگا تو پورا جسم ٹھیک ہوتا ہے، اسی طرح گلگت شہر کے حالات ٹھیک ہوں گے تو پورا گلگت بلتستان ٹھیک ہوگا۔ بہت مہربانی، شکریہ۔ یہ تھے اسلم پرویز، صوبائی ترجمان ایم ایس ایف گلگت بلتستان۔ میرے ہاتھ میں قلم ہے، میرے ذہن میں اجالا، مجھ کیا دبا سکے گا کوئی ظلم تو کا پالا، مجھے فکر امن عالم، تجھے اپنی ذات کا غم، میں طلوع ہو رہا ہوں، تو غروب ہونے والا۔ سلسلے کو آبے اڑاتے ہوئے میں ملتمس ہوں ایم ایس ایف گلگت ڈویژن کے پریزیڈنٹ نوید اکبر سے کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کرے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمارا خون بھی شامل ہے تزئین گلستاں میں، ہمارا خون بھی شامل ہے تزئین گلستاں میں، ہمیں بھی یاد رکھ لینا چمن میں جب بہار آئے۔ نہایت ہی واجب الاحترام وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان، سفیر امن گلگت بلتستان، یہاں سٹیج پہ بیٹھے ہوئے گلگت بلتستان کے شاہینوں، امن کے سپاہیوں، میرے طرف سے اور ہمارے صوبائی صدر رضوان راٹھور کی طرف سے، پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے، آج آپ لوگوں کو میں سلام پیش کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے گلگت بلتستان میں قیام امن کے لیے شہید سیف الرحمان کی قربانی کا آپ لوگوں نے اندازہ لگاتے ہوئے اس جلسے میں آئے۔ یہ کوئی سیاسی جلسہ نہیں، یہ ہمارے ان طلبہ کا جلسہ ہے جن کے لیے شہید سیف الرحمان نے سینے میں گولی کھائی، یہ ان بھائیوں کا جلسہ ہے جن لوگوں کے یہاں پہ گھروں کو روشنیاں اڑائی گئی تھی،
شہید سیف الرحمان نے اپنے جان کا نذرانہ دیا گلگت بلتستان میں امن کے لیے. آج ایک بندہ کمپیوٹر بناتا ہے اس کا نام یاد رکھا جاتا ہے. شہید سیف الرحمان تو وہ شخصیت ہے جس نے اپنے سینے میں گولی کھائی گلگت بلتستان کے امن کے لیے. شہید سیف الرحمان گلگت بلتستان کے ہر گھر میں، ہر محلے میں، ہر گلی میں، ہر سکول میں، ہر کالج میں، ہر ادارے میں زندہ ہے. شہید زندہ ہوتا ہے. آج شہید سیف الرحمان کے امن کے ساتھی، شہید سیف الرحمان کے امن مشن کے ساتھی اس کو مشن کے لے کے آگے بڑھے ہیں. آج گلگت بلتستان میں 2.5 سال ہوئے حکومت بنے، آپ کو پتا ہے کہ کوئی ایسے نہ خوشگوار واقعات پیش نہیں آئے. اس سے پہلے اس گلگت بلتستان کے اندر لاشوں کی سیاست کی گئی، بھائی کو بھائی سے لڑایا گیا، قومیت کے نام پہ لڑائے گئے. بڑے بڑے بت یہاں پہ آئے جنہیں حافظ حفیظ الرحمان کی قیادت نے مسترد کرتے آپ سب نے ناکام بنا دیا. میں آپ سب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. آج گلگت بلتستان میں سکول آباد ہے، آج کالج آباد ہے، آج ہاسپٹل ویران اور کھیل کے میدان آباد ہے. یہ سب کریڈٹ جاتا ہے حافظ حفیظ الرحمان اور اس کے ٹیم کو. میرے ساتھیوں، یہاں پہ وقت کم ہے، ورنہ جس بندے کے نام سے مجھے یہاں پہ کھڑا کیا گیا شہید سیف الرحمان کے، شہید سیف الرحمان کے بارے میں بات کرتا جاؤں تو میرے خیال میں ایک مہینہ بھی لگ جائے گا. یہاں بات کرنے والے بہت زیادہ ہیں. میں اجازت چاہوں گا. شکریہ. دعوت خطاب. امن کے سفیر ویسے تو بہت ہیں. یہاں پر ہمارے ٹھیکدار بشیر صاحب بھی تشریف فرما ہیں، تشریف لے آئے ہیں. ان سے گزارش ہے کہ اسٹیج پہ تشریف لائیں. جناب ٹھیکدار بشیر صاحب اسٹیج پہ تشریف لائیں. شہید امن کے ساتھی، آج سفیر امن جناب محمد اشفاق صاحب سے گزارش ہے کہ وہ تشریف لائیں اور اظہار خیال فرمائیں. جناب محمد اشفاق صاحب، صوبائی کوارڈینیٹر یوتھ ونگ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قابل قدر جناب چیف منسٹر گلگت بلتستان حافظ حفیظ الرحمان صاحب، مسلم لیگ نون کے منسٹر صاحبان، کوارڈینیٹر صاحبان، مشیر اطلاعات، ایم ایس ایف کے شیرو، مسلم لیگ یوتھ ونگ کے شاہین صفت نوجوانوں، علاقے کے غیور عوام، السلام علیکم. خون دل دے کر نکھارا ہے رخ برگ گلاب، خون دل دے کر نکھارا ہے رخ برگ گلاب، ہم نے گلشن کی تحفظ کی قسم کھائی ہے. میرے محترم بزرگوں، ساتھیوں، 19 مارچ کا وہ دن جس میں ہمارے وہ محبوب قائد کو بے دردی سے شہید کیا گیا، وہ دن ہمارے لیے انتہائی افسوس کا دن تھا. لیکن اس شہید کی، اس قربانی کی وجہ سے علاقے میں امن کا پائیدار ایک مضبوط اور مربوط نظام وضع ہو گیا ہے. گلگت بلتستان کے لوگ امن کے لیے ترس رہے تھے. وہ دن یاد ہے ہمیں کہ کوئی بھی بندہ، کوئی بھی شخص امن کے لیے بات نہیں کر سکتا تھا، ڈرتا تھا امن کے لیے کہ بھائی ہم امن کی بات کریں گے تو کہیں ہمارے اوپر حملہ نہ ہو. لیکن وہ نوجوان نے اپنی جان کا نظرہ پیش کر کے آج گلگت بلتستان کے اندر امن قائم ہے. اس کے تین باتیں تھیں، تین سیف الرحمان کی تین باتیں: امن، خوشحالی اور ترقی. امن سے ترقی بھی ہوگی، ترقی ہوگی تو خوشحالی بھی ہوگی. آج ہمیں فخر ہے اس کے جان نشین حافظ حفیظ الرحمان نے
شہید امن کے اس مشن کو بہ تکمیل تک پہنچایا ہے، کیا آپ اس بات کا ثبوت دیتے ہیں کہ نہیں؟ حافظ حفیظ الرحمان نے آج ہمارے نوجوان، ہم اپنے نوجوانوں کے لیے امن کا پیغام لے کے آئے، آج یہ نوجوان کسی بھی اس شعبے میں اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں۔ نوجوانوں کو میں سلام پیش کرتا ہوں۔ سب رحمان کہتے تھے کہ شہید صفت نوجوان ہے، آج آپ لوگوں نے ثابت کر دیا ہے کہ یہ جمع غفیل یہ ثابت کر دے گا کہ مسلم لیگ نون نے یہاں پر پائیدار امن کے لیے اپنے جان کا نظرہ پیش کیا ہے۔ میں بات کو لمبی نہیں کروں گا کیونکہ ہمارے منسٹر صاحبان اور ہمارے وزیر اعلیٰ تشریف فرما ہے یہاں پر۔ میں آپ کو آخر میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ زمین میں امن پھیلاؤ، عرش بری والا آپ کے اوپر رحم فرمائے گا۔ اسلام زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ امن کے ایک اور جانشین آپ کے بھرپور استقبال میں جناب شفیق الدین صاحب، استقبال کیجئے گا جناب شفیق الدین صاحب۔ نحمد و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد، فوز باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم حافظ حفیظ الرحمان صاحب، وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان، قائدین مسلم لیگ، یوتھ ونگ، ایم ایس ایف، لیبر ونگ، علماء ونگ، حلقہ ون، دو، تین کے عمائدین، السلام علیکم۔ آج ہم اس عہد کے ساتھ، اس عہد تجدید کے ساتھ یہاں جمع ہیں۔ شہید امن محترم سیف الرحمان خان، جو کہ ہمارا پارٹی کا بانی بھی ہے، اس نے اس جماعت کو چند سکول کے اسٹوڈنٹس کے ساتھ، اس وقت ہم سیونتھ کلاس کے اسٹوڈنٹ ہیں، اس نے اور اس کے قریبی ساتھی جعفر اللہ خان صاحب، شہزادہ حسین مقبول صاحب، عابد علی بیگ صاحب، اشفاق صاحب، اس طرح بہت سارے ایسے ساتھی ہیں، ریاض صاحب، بہت سارے ایسے ساتھی ہیں جو ہم سب سکول کے اسٹوڈنٹ ہیں، ان سب نے مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن کی بنیاد رکھی 1988 اور 84 میں۔ اس بنیاد کے بعد شہید امن نے اس مشن کو مسلم لیگ کا جھنڈا لے کے آگے بڑھایا۔ سکتے تھے بڑی بڑے پوسٹوں پہ ہم بھی بیٹھ سکتے تھے، لیکن اس خطے کے اندر خصوصاً شہید امن سیف الرحمان کا ایک مشن تھا۔ وہ مشن کیا تھا؟ ایک نظریہ تھا۔ وہ نظریہ کیا تھا؟ وہ نظریہ تھا نظریہ پاکستان، دفاع پاکستان۔ ہم چاہتے تھے کہ ہمارے یوتھ، ہمارے لوگ ایسی لڑوں کے بہکاوے میں نہ آئے جو کل اینٹی پاکستانی موومنٹس میں چلے، جو کل منافرت پھیلانے والے جماعتوں کے ساتھ چلے، جو کل اس گلگت بلتستان کے اندر لاشوں کی سیاست کرے۔ ہم نے اس مشن کو چلایا، اس لیے چلایا کہ آج امن ہو۔ آج اللہ کا شکر ہے اس پورے محفل میں ہر قوم، ہر نسل، ہر قسم کے لوگ جمع ہیں، اور میں اس پورے اس کا پورا کریڈٹ حافظ حفیظ الرحمان، جو کہ ہمارا سر کا تاج ہے، اس کو دیتا ہوں۔ وسلام، کیونکہ ٹائم بہت کم ہے، ساتھی کہہ رہے ہیں تو وسلام، بہت شکریہ۔ میں انقلاب پسندوں کے اس قبیل سے ہوں جو حق پہ ڈٹ گیا اس لشکر قلیل سے ہوں، میں یوں ہی دست و غریباں نہیں زمانے سے، میں جس جگہ پہ کھڑا ہوں کسی دلیل سے ہوں۔ سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے میں شہید امن کے ایک ایسے دیرینہ ساتھی کو آپ کے سامنے بلانے جا رہا ہوں جس نے شہید امن کی امن پسند روایت کو
اپنے سینے پہ اور سر پہ گولیاں کھا کر ثابت کر دیا. آپ سب کی بھرپور تالیوں میں لیبر ونگ کے صوبائی صدر سلامت جان سے ملتمس ہو کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں. اللہم صل علی رسول الکریم. اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک ہو مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے نیل کے ساحل سے لے کے تابوکھا کے کاشگر. میرے بھائیوں، میرے دوستوں، السلام علیکم. میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں اپنے بھائیوں سے کہ ایک بے بھائیوں ایک بے بیڈس تو اللہ کستر کی تھے چکا مائی گھوٹا میں جاگا دول آیا دول جوار ہو دیگے مائی گا دیگے مائی روائی گا دیگے بیس تکلیفات پشیرس اے شوراموس مزید ناشی امنا ترا خدا یا کرتے ایک با ایک بے بیڈس تو کیسے با مائی تاگا دوشے سو پھوٹن ورنہ ادائیں لاش و امبار دھرو گئی پرگرا مشی آج کا ایک بار اور بیان دے مسلم لیگ نون ادے تو ہے اللہ شرم بانا نا مسلم لیگ نون زامن ورگی جانا کر مسلم لیگ نون جانا کر امن ورگی اسے خون کیوں نہ رونا کر مرزا شہید جب رحمانی خون گون بلالی خون گون اسے جعفر اللہ خون گون اسے اشرف صدای خون گون تب گیر ورا کار امن آئین مل رہے ایجو علاوہ کچاگ لائش بے گناہ ہم دیگر اس پس کچاگ لائش شو مزا کچاگ گین سنی و مزا کچاگ بین اسماعیل و مزا کچاگ ہم دیگن وہ مل رہے ایک با شبش مکرد فرائے گا سن رہا سوس گارا بے بے گارا بے بے گارا بے بے مسجد قربان نوس مسجد قربان نوس ادے بے ایک بے بیٹھا تو میں نے زندگی گا رہے یہ تھے سلامت جان جو اپنے جذبات کا اظہار کر رہے تھے. ننگ پربت گر کے خواہ شام تن خو بھی ہے دامن پربت کی گلشن میں مگر خوشبو بھی ہے ترش لہجوں کی زبا پر دوستوں بس خال خال مضطرب کچھ دل ہے جن میں شاعرانہ خوبی ہے. اب ایک ایسی مدبر شخصیت کو آپ کے سامنے بلانا جا رہا ہوں جس نے گلگت بلتستان کے برے حالات میں نوجوانوں کو قلم پکڑنے کا درس دیا اور اپنے کلام سے گلگت بلتستان کے اندر امن کی خوشبو کو آباد کیا. شہید سفر رحمان کے ساتھ گلگت بلتستان نیشنل الائنس بنا کر اس کے ساتھ قیام امن ہم آہنگی اور بقائے انسانی کے لیے کام کیا. آپ سب کے بھرپور تالیوں میں سابق نگران وزیر اطلاعات و نشریات عنایت اللہ خان سے شمالی صاحب سے گزارش کرتا ہوں اپنے خیالات کا اظہار. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. زیادہ دن نہیں گزرے یہاں ایک شخص رہتے تھے جو دل محسوس کرتا تھا علل اعلان کہتے تھے. بڑے بے باک فرزانوں میں ہوتا تھا شمار ان کا، قضا سے کھیلتے تھے وقت کے الزام سہتے تھے. لپکتی تھی ہزاروں بجلیاں ان کے نشیمن پر، چٹانوں کی زمین پر نقش تھا جاہ و جلال ان کا. ابو ذر کی روایات درخشاں ان کا محور تھیں، حسین ابن علی کی پیروی ہی تھا کمال ان کا. اٹھے تو کو حصاروں کی بلندی ہم رکاب آئی، بڑے تو خیر مقدم کو سرانے مسکرا اٹھی. گئے تو داغ ہائے ہجر سے سینے سلگ اٹھے، چلے تو حادثوں سے شاہراہیں جگمگا اٹھی. یقیناً آج کا یہ جمع غفیر گلگت بلتستان کے غیور لوگوں کا یہ جمگٹھا اس بات کی غم ماضی کرتا ہے کہ جس ہستی اور جس شخصیت کے لیے ہم آپ یہاں جمع ہیں
ان کی امن کے حوالے سے کیا خدمات رہی ہیں اس دھرتی ماں کے اندر. میرے محترم دوستو، میں طویل گفتگو تو نہیں کروں گا. آج میں چلاس سے آیا ہوں، مجھے انویٹیشن نہیں تھی. میں نے اخبار میں دیکھا تو اپنے اوپر ایک قرض سمجھا، اپنا فرض سمجھا کہ اس ہستی کے اس میں آ کے آپ کے ساتھ پارٹیسپیٹ کروں. ہمارا حق بنتا ہے، مجھ سے پہلے نوجوانوں نے، لیگی لیڈروں نے اپنے انداز میں، اپنے اسلوب میں آپ کے سامنے باتیں رکھی ہیں امن کے حوالے سے. میں یہ گزارش کرنا چاہوں گا آپ کے ایک بھائی کی حیثیت سے، اس دھرتی کے ایک سکون کی حیثیت سے، کہ اس ہستی کے عظیم مشن کو لے کے ہم آپس میں مل کے برادر ہوڈ، سسٹینیبل پیس اور انٹرفیتھ ہارمنی کے لیے جب ہم ایک پیج پہ آئیں گے تو دنیا کی کوئی طاقت آپ کو شکست نہیں دے سکتی ہے، یہ ہمارا ایمان ہے. مجھے اچھی طرح یاد ہے 2001 میں سیف الرحمان شہید نے ہی پریس کلب کے اندر گلگت بلتستان نیشنل الائنس کی داغ بیل ڈالی، اور وہی تھے. مجھ میں کوئی کمال نہیں، میں ایک عام مدرسہ آدمی ہوں، لیکن پیس لور ہوں. میں اپنی تقریروں سے، تحریروں سے درس امن دیتا تھا، جو کہ اس ہستی کو یہ بات پسند تھی. 14 جماعتوں کو ہماری چیئرمین شپ میں ایک لڑی میں پرو کے انہوں نے اس دھرتی میں امن کے لیے مشن کا ابتدا کی. رب کریم اس کو کروٹ کروٹ فردوس میں اعلیٰ مقام اور راحتیں نصیب کرے. آج بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس مشن کو اس کے چھوٹے بھائی جی بی کے ایک لائف فرزند حفیظ الرحمان، اللہ نے آج اقتدار بھی ان کو عطا کیا، اور اس کے دور میں کہتا ہے کہ آؤ میم سے مٹاؤ نون سے نفرتیں، پھر کہتا ہے امن کہ آؤ مومنوں میم سے مسلمانوں، آؤ میم سے مسلمانوں اور نون سے نجات کی طرف. زیادہ گہرائی میں سکالر جائیں گے تو یہ لفظ ہی، الف سے اللہ مراد ہے، میم سے محمد رسول اللہ مراد ہے، نون سے قرآن مراد ہے، نور ہے. اس پہ عمل پیرا ہوں تو نہ کوئی شیعہ رہے گا، نہ کوئی سنی رہے گا، نہ کوئی نور بخشا رہے گا، نہ کوئی اسماعیلی رہے گا. سب اس چھتری کے تلے قال اللہ قال رسول کے ساتھ چلیں گے تو ہم اپنے حقوق بھی پا سکتے ہیں. آئیے مل کے عہد کریں کہ آج موجودہ حکومت کی، جناب حافظ حفیظ الرحمان کی قیادت میں، ان کے مشن کو بڑھانے کے لیے ہر اچھے اقدام پہ ان کا ساتھ دیں تاکہ ہم آگے مقابلہ کر سکیں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. عنایت اللہ خان شمالی صاحب جو آپ سے مخاطب تھے، زمین سے ایک تعلق نے باندھ رکھا ہے، زمین سے ایک تعلق نے باندھ رکھا ہے. بدن میں خون نہیں ہو تو ہڈیاں اڑ جائے، بہت غرور ہے دریا کو اپنے ہونے پر، جو میری پیاس سے الجھے تو دیجیاں اڑ جائے. سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے میں ایک اور مسلم لیگ نون کے غازی شہید سیف الرحمان کے ساتھی ایم ایس ایف سے لے کر آج تک دھرتی ماں کے اوپر امن کے بات کرنے والے، سینے پہ گولیاں کھانے والے ایک ایسے نوجوان شخصیت کو آپ سے بلانے جا رہا ہوں. آپ سب کی بھرپور تالیوں میں رکن کونسل و چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی مسلم لیگ نون گلگت بلتستان کے صوبائی ترجمان اشرف صدا سے ملتمس ہوں کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بھائی حافظ حفیظ الرحمان صاحب، ان کے ساتھ موجود منسٹرز، رکن اسمبلی، کونسل کے ممبران، شہید سیف الرحمان کے ساتھیوں، ایم ایس ایف کے، یوتھ ونگ کے، لیبر ونگ کے، علماء ونگ کے ساتھیوں، لائر ونگ کے ساتھیوں، میڈیا کے ساتھیوں، اور پنڈال میں موجود امن کے دائیوں، آپ سب کو میرا سلام. نہ منہ چھپا کے جیے اور نہ سر جھکا کے جیے،
ستم گروں کی نظر سے نظر ملا کے جیے، اب ایک رات اگر کم جیے تو کم ہی سہی، یہی بہت ہے کہ ہم مشعلیں جلا کے جیے۔ میں دل کے عمیق گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں مسلم لیگ گلگت ضلع کی ٹیم کو، یوتھ ونگ کی ٹیم کو، ایم ایس ایف کی ٹیم کو، اور اس پر رونق جلسے میں جس جس شخص نے امن کو مد نظر رکھتے ہوئے دن رات کام کیا، ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ کے امن اور ترقی کے ایجنڈے کو گلگت بلتستان کے عوام نے انڈوس کر دیا ہے، یہ آپ کے لیے بہت بڑی کامیابی ہے۔ وقت کی کمی ہے، کہنے کو بہت کچھ ہے، لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ سیاسی جماعتیں سیاسی جماعتوں کے اوپر ہر وقت امتحان کا وقت ہوتا ہے، یہ امتحانات ہمیں اور مضبوط کرتے ہیں، ہماری صفوں میں مزید اتحاد کا سبب بنتا ہے۔ انشاءاللہ العزیز مسلم لیگ نون گلگت بلتستان، جس کی بنیاد شہید امن سیف الرحمن خان نے ڈالی تھی، ان کے ساتھیوں نے رکھی تھی، ان کو ہم لے کے آگے جائیں گے اور گلگت بلتستان کو خوشحالی، پرامن اور ترقی یافتہ گلگت بلتستان بنا کر دم لیں گے۔ میں ایک شعر سی ایم صاحب کی نظر کرنا چاہوں گا، مجھے پرچی دی گئی ہے، جنہیں حقیر سمجھ کر بجھا دیا تم نے، وہی چراغ جلیں گے تو روشنی ہوگی۔ اسلام زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ گلگت بلتستان کی ثقافت کی ترویج و فروغ کے لیے ان کی خدمات ہیں، خراج تحسین پیش کرتے ہیں، دعوت خطاب دیتے ہیں ایک اور امن کے پیغمبر کو، جناب برکت جمیل صاحب، ہمارے انتہائی نوجوان پارلیمنٹیرین، جناب برکت جمیل صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انتہائی قابل احترام وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان حافظ حفیظ الرحمن صاحب، منسٹر صاحبان، پارلیمنٹری سیکرٹریز، پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر ورکرز، رہنما اور گلگت بلتستان کی غیور عوام، السلام علیکم۔ سب سے پہلے تجدید امن کے جلسے میں آپ تمام شرکا کو میں اپنی جانب سے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ دکھائی لیکن امن کے حوالے سے کوئی سمجھوتا نہیں کیا، اور نظر نواز شریف یہی ہے کہ کسی بھی علاقے کو اگر آگے بڑھنا ہے تو سب سے پہلے اس علاقے میں امن کو قائم کرنا ہے، اور امن کے حوالے سے شہید سیف الرحمن نے اپنے سینے پہ گولی کھائی اور آنے والی نسلوں کے لیے یہ پیغام دیا کہ اگر آپ لوگوں نے آگے بڑھنا ہے، ایک اچھی قوم بن کے اگر ابھرنا ہے، تو امن کے حوالے سے سمجھوتا نہیں کریں اور امن کو در در جو ہے آپ لوگ پھیلائیں، اور یہی ہمارا مشن ہے اور یہی ہمارا نظریہ ہے۔ گلگت بلتستان کی ذمہ داریاں اٹھائی اور الحمدللہ آج گلگت بلتستان، کون سوچتا تھا کہ گلگت بلتستان میں پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ 2/3 میجارٹی کے ساتھ اسمبلی میں ہوگی، اور آج الحمدللہ آپ جیسے بایو کے تعاون سے اور ویژن سیف الرحمن، ویژن نواز شریف کو لے کے چلنے والے حافظ حفیظ الرحمن کی انتھک محنت اور کوششوں سے آج الحمدللہ گلگت بلتستان میں پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت قائم ہے۔ میں امید رکھتا ہوں کہ آئندہ بھی آپ لوگ جو ہے ہماری پارٹی کا اور حافظ حفیظ الرحمن کا آپ لوگ ساتھ دیں گے۔ 2 سے 2.5 سال رہتے ہیں اس میں، ہم نے ڈیولپمنٹ کو ہم نے فوکس کیا ہے، اور آج دیکھیں آپ، گلگت کے اندر کارڈک ہاسپٹل بننے جا رہا ہے، گلگت کے اندر کینسر ہاسپٹل بننے جا رہا ہے، گلگت کے اندر انہوں نے مانگا لیکن کبھی اس روڈ کو جو ہے عملی جامہ نہیں پہنایا گیا، اور آج الحمدللہ میں حافظ حفیظ الرحمن کا اپنی طرف سے اور استوری قوم کی طرف سے میں شکریہ ادا کرتا ہوں، بلکہ گلگت بلتستان کی عوام کی طرف سے میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ گلگت کے 10 اضلاع میں آپ نظر دوڑائیں،
ہر ڈسٹرکٹ پہ جو ہے نیڈ بیسس پہ جو ہے حافظ حفیظ الرحمان صاحب نے سکیمیں اور پروجیکٹس دیے ہیں. انہی الفاظ کے ساتھ میں شکریہ ادا کرتا ہوں اور امید رکھتا ہوں کہ تجدید امن کے اس جلسے کو آئندہ بھی آپ لوگ اسی طرح پرجوش طریقے سے منائیں گے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. راہ کے پتھر سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے, منزل ہے. راستے آواز دیتے ہیں, سفر جاری رکھو. یہ ضروری ہے کہ آنکھوں کا بھرم قائم رہے. نیند رکھو یا نہ رکھو, خواب معیاری رکھو. سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے میں ملتمس ہوں وزیر سیاحت گلگت بلتستان اور صدر مسلم لیگ نون ضلع گزر فدا خان صاحب سے, وہ آئے اور مختصر الفاظ میں اپنے خیالات کا اظہار کریں. سبت سے شہید سیف الرحمان صاحب کو سلام پیش کرتا ہوں اور آپ تمام بھائیوں کو سلام پیش کرتا ہوں کہ آپ نے شہید کے مشن کو لے کر آگے بڑھنے کے لیے یہاں پہ حاضر ہوئے ہیں. میرے بھائیو, مرنا ہم سب کے اوپر فرض ہے. ہم سب نے مرنا ہے, اس دنیا میں ہم نے نہیں رہنا ہے. لیکن شہید سیف الرحمان کی طرح بہت لوگ کم مریں گے جس کے مرنے کے بعد بھی ہزاروں نے لاکھوں لوگ اس کی یاد کو تازہ کرنے کے لیے اور اس کی مشن کو آگے بڑھانے کے لیے یہاں پہ جمع ہوئے ہیں. کا چھوٹا بھائی حفیظ حفیظ الرحمان صاحب جس نے یہ عہد کیا ہے کہ اس مشن کو لے کر آگے جائیں گے, نہ صرف اس نے عہد کیا ہے بلکہ ہم آپ سب نے عہد کیا ہے اس مشن کو لے کر آگے جائیں گے. جب تک امن نہیں ہے تب تک ترقی نہیں ہے. ترقی کے لیے ضروری ہے امن کا ہونا. لہذا اس امن کو ہاتھ سے نہیں جانا دینا ہے. آپ نے شہید کے اس مشن کے ساتھ دینا ہے, آپ نے حفیظ حفیظ الرحمان کے ساتھ دینا ہے, آپ نے پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ دینا ہے, جس کی وجہ سے جہاں ہمیشہ لاشیں گرتی تھی آج محبتوں کے پیغامات ہیں, آج سب لوگ خوش ہیں. ہر ایک ماں ڈرتی تھی کوئی بھی بیٹا گھر سے نکلے اس کا شوہر گھر سے نکلے تو بیوی ڈرتی تھی شام کو لاش آئے گا. لیکن آج آپ دیکھ رہے ہیں صبح 4 بجے تک بھی دکانیں کھلی رہتی ہیں, ساری مائیں خوش ہیں. لوگوں کے ساتھ دینا جو محبتوں کی سیاست کرتے ہیں, جو نفرتوں کو ختم کرتے ہیں, اور ایسی پارٹی کے ساتھ دینا جو امن کی درس دیتی ہے اور امن کے بعد ترقی کرتی ہے. تو میں آپ کا زیادہ ٹائم نہیں لے لوں گا, بڑی مہربانی. تھینک یو ویری مچ. جب تک نہ جلے دیپ شہیدوں کے لہو سے, جب تک نہ جلے دیپ شہیدوں کے لہو سے, کہتے ہیں کہ جنت میں چراغا نہیں ہوتا. استقبال کیا کیجئے اپنے مقررین کا. دعوت خطاب دیتے ہیں جناب حاجی حیدر خان صاحب کو دارل سے. جناب حاجی حیدر خان صاحب وزیر ایکسائز و ٹیکسیشن. نامتو و نصر اللہ رسول کریم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قابل احترام جناب وزیر اعلیٰ حافظ حفیظ الرحمان صاحب, منسٹر صاحبان, سیکرٹری صاحبان, پارلیمانی ہمارے اسمبلی کے ممبر صاحبان, اور سب سے بڑھ کر وہ حضرات جنہوں نے سیف الرحمان شہید کے مشن ابتدائی مشن میں حصہ لیتے ہوئے آج تک اسی مشن کو جاری رکھا ہے. مخلوق مسائل میں گروہ مخلوق کو نجات دلانے کا ایک سبب بنتا ہے. ہم سب جانتے ہیں کہ ایک وقت ایسا تھا کہ گلگت کے اندر امن آباد کے حوالے سے, گلگت کے پورے حالات کے حوالے سے پوری دنیا میں یہ مشہور تھا. شہید سیف الرحمان اور ان کے رفقائے کار اور ہم عاصر ساتھیوں نے اس چیز کو محسوس کیا, اور شہید سیف الرحمان کے ساتھی اور ان کی مشن نے گلگت بلتستان کے اندر حالات کو تبدیل کر دیا, امن امان کے حالات کو تبدیل کر دیا. آپ لوگوں کی سالانہ کے حساب سے شہید سیف الرحمان کی جو آپ لوگوں نے برسی منا رہے ہیں, ہم سب منا رہے ہیں, آپ لوگ صرف مناتے نہیں بلکہ اس آپ لوگوں کا پیغام گلگت کے گلگت بلتستان کے چپے چپے میں جاتا ہے.
مختلف فرقوں کے، مختلف قومیتوں کے، ہر قسم کے نمائندے اس مسلم لیگ کے اندر جمع ہیں، اور ہم یہ ایک گلدستہ بن گیا ہے جس کا سربراہ ہمارے سی ایم صاحب حفیظ الرحمان کر رہے ہیں، اور ابھی تک ہم اس نے حفیظ الرحمان صاحب نے اس اپنے بھائی کی سیف الرحمان کی مشن کو بہترین انداز میں آگے بڑھایا، اسی وجہ سے یہ ہمارے گروپ لیڈر ہے اور ہم نے اس پر اعتماد کیا ہے، اب بھی ہمارے پر اعتماد ہے اور انشاءاللہ ہم پورا پیریڈ اسی اعتماد سے گزار لیں گے، اور آپ لوگوں کی کہ امن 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 گلگت میں امن کے لیے، امن آ گیا تو سب ساتھیوں نے تقریر کیا کہ خوشحالی آتی ہے، ترقی آتی ہے، یہ تو ہم ہر آدمی جانتا ہے، تو اس امن کے مشن کو انشاءاللہ ہم سب اس عہد کے ساتھ، یہاں سے آپ لوگ، آپ کی حکومت آپ کے ساتھ ہیں اور آپ کو کسی معاملے میں بھی انشاءاللہ مایوس نہیں کریں، ہم نے اپنی لائف کو مہربانی آپ سب کا، سب رونق چمن بنو، سب رونق چمن بنو، سب سفیر امن بنو، ایک اور سفیر امن، وزیر تعمیرات گلگت بلتستان ڈاکٹر اقبال صاحب، آپ کے بھرپور استقبال میں ڈاکٹر اقبال صاحب، وہ تو آخر میں ہوتا ہے نا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، محترم جناب وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان، وزراء صاحبان اور مسلم لیگ نون کے شہروں میں ساتھی تھے، ہم نے 1999 میں اکٹھے الیکشن لڑا، اسی روڈ سے ہم کاغذات داخل کرنے کے لیے ایک ہی گاڑی پر، میں، شہید سیف الرحمان اور حاجی عابد بیگ، تینوں حلقوں سے ہم نے جا کے کاغذات ڈالے، بدقسمتی سے 12 اکتوبر کو ایک ڈکٹیٹر نے میاں محمد نواز شریف کا، پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت کا، منتخب حکومت کا تختہ الٹ دیا، جس کا اثر ہمارے الیکشن پر پڑا، خوف اور دہشت کا عالم تھا، آپ سے، آپ کے، آپ میں سے بہت سارے لوگوں کو یاد ہوگا، اور اس خوف اور دہشت کی وجہ سے لوگ پاکستان مسلم لیگ نون کو ووٹ دینے سے گھبراتے تھے، اور گلگت ڈویژن کے اندر پاکستان مسلم لیگ نون کے جتنے بھی کینڈیڈیٹ تھے تمام کے تمام ہار گئے سوائے ایک کے، وہ تھے شہید سیف الرحمان، جو اس خوف اور دہشت کے باوجود، دھمکیوں کے باوجود الیکشن جیت گئے، اس کی کیا وجہ تھی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ مخلص تھے، کس کے ساتھ مخلص تھے؟ پارٹی کے ساتھ مخلص تھے، کس کے ساتھ مخلص تھے؟ قوم کے ساتھ مخلص تھے، عوام کے ساتھ مخلص تھے، اسی لیے لوگ بھی اس کو اسی طریقے سے چاہتے تھے، اس کے ساتھ محبت کرتے تھے، پیار کرتے تھے، ہم نے کئی کا افتتاح کیا، کئی کا ہم افتتاح کرنے والے ہیں، بڑی بڑی سڑکیں کئی مکمل ہو چکی ہیں، بلتستان روڈ کے اوپر شروع ہو چکا ہے، نلدر روڈ ابھی شروع ہونے والا ہے، چترال ایکسپریس وے ابھی بننے جا رہا ہے، ہیزل پروجیکٹ ابھی شروع ہونے والا ہے، اس طرح کے بڑے بڑے پروجیکٹ، یہ کیوں؟ اس لیے کہ اس علاقے میں امن ہے، اور پاکستان مسلم لیگ نون کا منشور ہی ترقی ہے، امن ہوگا تو ترقی ہوگی، جیسے پاکستان کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں، پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت جب بھی آتی ہے ترقی ہی ترقی ہوتی ہے، ایکسپریس وے، موٹر وے، میٹرو، اورنج لائن، یہ کون سی حکومت نے آج تک کیے ہیں سوائے پاکستان مسلم لیگ نون کے؟ وہ لوگوں کے دلوں میں کھٹکتے تھے اور ان کے خلاف سازشیں شروع ہو گئی، لیکن گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے، جتنی زیادہ سازشیں ہوں گی اتنا ہی عوام باشعور ہیں،
ان کا ساتھ دے رہے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں آج کل جو جلسے ہو رہے ہیں پاکستان کے اندر, اور انشاءاللہ 2018 میں پاکستان مسلم لیگ نون پاکستان کے اندر بھاری اکثریت سے دوبارہ اقتدار میں آ جائے گی انشاءاللہ. اور باقی جو پارٹیاں ہیں میں آپ کو یہ بات بتا دوں, پیپلز پارٹی اپنے سیاہ کرتوتوں کی وجہ سے مر چکی ہے. جو لوگ اس کے ساتھ آس لگا کے بیٹھے ہیں وہ اپنا ٹائم ضائع کرتے ہیں, کوئی مردہ اٹھ کے اس قبر سے باہر نہیں آیا ابھی تک. اس لیے ان کو یہ بات سوچنا چاہیے. اور دوسرے جو عمران خان کی پارٹی ہے یہ وقتی طور پر کوئی شوشہ ہے. جس طرح سے مشرف کی پارٹی مشرف کے ساتھ ختم ہو گئی, پی ایم ایل این کیوں ختم ہو گئی, اصغر خان کی پارٹی ختم ہو گئی, عمران خان کے ساتھ یہ پارٹی بھی ختم ہو جائے گی. اس کا نہ سر ہے نہ پیر ہے. ہمارا مستقبل اگر ہے تو پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ہے, پاکستان کے اندر ہو چاہے گلگت بلتستان کے اندر ہو. حافظ حفیظ الرحمان ہمارے لیڈر ہیں, انشاءاللہ ہم آئندہ آنے والے 2020 کے الیکشن میں بھی بڑی اکثریت سے جیت جائیں گے. اس لیے میں آخر میں ایک نعرہ, شمس صاحب بار بار مجھے تنگ کر رہے ہیں, اس لیے میں ایک نعرہ لگاتا ہوں ختم کر, پاکستان زندہ باد, پاکستان زندہ باد, پاکستان مسلم لیگ نون زندہ باد, میاں محمد نواز شریف زندہ باد, میاں محمد نواز شریف زندہ باد, حافظ حفیظ الرحمان زندہ باد, حافظ حفیظ الرحمان زندہ باد. آپ کے انہی ولولوں میں شہید امن کے ساتھیوں کو خراج عقیدت پیش کیجئے گا, جناب راجہ شبیر ولی کو خراج عقیدت پیش کیجئے گا, جناب بشیر ٹھیکیدار کو, جناب سلامت جان کو, جناب ارشاد صاحب کو, جناب یاسین صاحب کو خراج عقیدت پیش کیجئے گا. سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آج کا یہ عظیم الشان جلسہ اپنے اختتامی مراحل میں داخل ہونے جا رہا ہے. آپ کے جذبوں کو سلام, آپ کی قربانیوں کو سلام. میں آخر کون سا موسم تمہارے نام کر دیتا, میں آخر کون سا موسم تمہارے نام کر دیتا, یہاں ہر ایک موسم کو گزر جانے کی جلدی ہے. وہ شاخوں سے جدا ہوتے ہوئے پتے یہ ہنستے تھے, بڑے زندہ نظر تھے جن کو مر جانے کی جلدی تھی. اب ایک ایسی شخصیت کو آپ سب کے سامنے لانے جا رہا ہوں, وہ بھی شہید امن شیف الرحمان کے ساتھی ہے, ہمیشہ امن کے لیے قربانیاں دی اور اپنے سینے پر گولیاں کھائی اور گلگت کے امن کی بحالی کے لیے سڑکوں پہ نکل کر شہید امن کے بھائی سفیر امن حافظ حفیظ الرحمان کے کاندھوں کو مضبوط کیا. آپ سب کی بھرپور تالیوں میں ڈپٹی سپیکر قانون ساز اسمبلی مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما شاہ اللہ خان سے مخاطب ملتمس ہوں کہ وہ آئے اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم جناب حافظ عبد الرحمن صاحب, وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان, منسٹر صاحبہ, ممبران کونسل, ممبران اسمبلی, سٹیچ اور پنڈال میں بیٹھے ہوئے بزرگوں, نوجوانوں, علماء ونگ, ایم ایس ایف یوتھ ونگ, مسلم لیگ نون کے شیر صفت نوجوانوں, حلقہ نمبر 1, 2, 3 اور گلگت بلتستان سے آئے ہوئے مہمانوں, السلام علیکم. بدلا نہ تیرے بعد بھی موضوع گفتگو, بدلا نہ تیرے بعد بھی موضوع گفتگو, تو جا چکے ہو پھر بھی میری انجمن میں ہو. میرے بھائی اور دوستو, آج کا یہ دن 19 مارچ شہید امن سیف الرحمان کی برسی کے حوالے سے ہم ہر سال مناتے ہیں, اور آپ لوگ جوگ در جوگ اس برسی میں شرکت کرتے ہو. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم سب نے, ہمارے ساتھی شہید سیف الرحمان نے اور بہت سارے ہمارے ساتھیوں نے اپنے سینے میں گولیاں کھائی اور گلگت بلتستان کے امن کو ہم لوگوں نے بچایا ہے. آپ سب کو پتا ہے کہ میرے اوپر بھی اٹم ہوا,
اور میرے دوسرے ساتھیوں کے اوپر بھی اٹیمپٹ ہوا، لیکن ہم نے اس گلگت کو خون خرابے سے بچائے ہے، اپنے خون کو بھی معاف کیا اس علاقے کے امن کے خاطر۔ میرے بھائی اور دوستوں، جن کے اوپر گزرتی ہے ان کو پتا ہوتا ہے، ان ماؤں سے پوچھو جن کے بچے اس فرقہ واریت کے بیچ چڑھے ہیں، ان خواتین سے پوچھو جن کے شوہر مارے گئے ہیں، ان بچوں سے پوچھو جو یتیم ہو گئے ہیں، ان لوگوں سے پوچھو جن کی لاشیں یہاں سے گئی ہیں، ان لوگوں سے پوچھو جن کے گھروں میں لاشیں آئی ہیں، پھر بھی انہوں نے امن کے خاطر اپنا خون معاف کیا ہے۔ مجھے پتا ہے، میں نے جروے بھی کیے ہیں گلگت بلتستان میں۔ میرے بھائیو اور دوستو، امن ہم سب کی ضرورت۔ ہم پیراشوٹ کے ذریعے سے یا نومینیشن سے اسمبلی میں نہیں گئے، انشاءاللہ گلگت بلتستان کی تعمیر و ترقی ہماری پہلی ترجیح ہے، امن ہماری سب سے پہلی ترجیح ہے۔ اس امن کے خاطر ہمارے سی ایم صاحب نے جو قربانیاں دی ہیں یا جو تکلیف برداشت کر رہے ہیں وہ ہمیں پتا ہے، ہم اس کے ٹیم کے حصہ ہیں، اور اس ٹیم کے میں رہتے ہوئے ہم جنگ لڑ رہے ہیں گلگت بلتستان کے لیے۔ الحمدللہ کہ آپ کے دیکھے یہاں سی پیک کے منصوبے شروع ہو رہے ہیں، یہاں پی ایچ ڈی پی کے کتنے پروجیکٹ تھے 2 یا 3 ارب کے، وہ بھی کام نہیں ہو رہے تھے، ان کے اوپر بجٹ لپس ہو کے جا رہا تھا۔ آج اس کی سربراہی میں ہم سب ایکٹیو ہو کے کام کر رہے ہیں، ہمارے منسٹر صاحبان ایکٹیو ہو کے کام کر رہے ہیں، ہمارے ورکر کام کر رہے ہیں، آپ سب کام کر رہے ہیں۔ تو اسی وجہ سے آج گلگت بلتستان تعمیر و ترقی کے دور سے گزر رہا ہے۔ انشاءاللہ 5 سال بعد جب ہمارے ٹینور پورا ہوگا، 5 سال کے بعد گلگت بلتستان ایک ترقی یافتہ علاقہ کہلائے گا، انشاءاللہ ترقی یافتہ علاقہ کہلائے گا۔ اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ، یعنی آپ مینس گلگت بلتستان کے عوام، وہ شہید امن کا ایک جو مشن ہے، امن کا مشن ہم سب کا مشن ہے، وہ مشن ہمارے قائد نواز شریف صاحب کا مشن ہے، وہ مشن، اس مشن کو لے کے آپ اپنے گھروں کو جائیں، جہاں سے اب جب ڈسپرس ہوں گے حفیظ الرحمان صاحب کی تقریر کے بعد، تو ایک چیز لے کے جائے کہ ہم نے علاقے میں امن قائم کرنا ہے، بس امن قائم کرنا ہے۔ امن کے بغیر نہ یہاں ترقی ہو سکتی ہے، نہ خوشحالی آ سکتی ہے، نہ ہم ہمارے جان مال عزت آبرو میں محفوظ ہو سکتے ہیں۔ سب نے دیکھا ہے 2-3 سال پہلے کے حالات کیا تھے، نو گو ایریاز تھی، نو گو ایریاز کہیں ایک دوسرے کے محلے میں ہم نہیں جا سکتے تھے۔ آج الحمدللہ رات کو جاؤ، دن کو جاؤ، دکانیں مارکیٹ آپ کی کھلی ہیں، 15 لاکھ سے زیادہ ٹورسٹ آتے ہیں سالانہ یہاں پہ، لوگ جو ہے گلگت بلتستان دیکھنے کے لیے ترستے ہیں۔ اس سے کیا ہوتا ہے، سرمایہ کاری آتی ہے، اس سے بے روزگاری کا خاتمہ ہوتا ہے۔ آج بازار دیکھیے آپ، ہمارے بازار پہلے کیا تھا، کیچڑ ہوتا تھا، یہاں آج ٹف ٹائر لگے ہوئے ہیں، اچھے سے اچھا یہاں کام ہو رہا ہے۔ تو میں اپنے تمام اداروں کو بھی مبارکباد دیتا ہوں، چاہے لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہو، چاہے پولیس ہو، چاہے ہمارے دیگر ادارے ہو، وہ سب اچھی طریقے سے کام کرتے ہیں۔ انشاءاللہ جو کمی کوتاہی ہم مل کے دور کریں گے، اور اس علاقے کو ایک امن کا گہوارہ، ترقی کا ایک گہوارہ بنائیں گے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ اسلام زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان مسلم لیگ نون زندہ باد۔ تھینک یو۔ اور اس حالت میں بھی، اس صورت میں بھی وہ آج یہاں پہ موجود ہے، تب تو دور پہ دیش کا کالا ایک نہیں بات کریں گے۔ آپ کی بھرپور تالی بجانے کے لیے اسپیشل ہو گئے جناب وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان حفیظ حفیظ الرحمان صاحب، اور گلگت کے عہدیداران، آپ سب کو ایک ورکر کے تحت پاکستان مسلم لیگ نون کے شہروں کو میں سلام دیتا ہوں۔ میں حنزہ شناخت سے تعلق رکھتا ہوں، میں وزیر اعلیٰ صاحب کو بے انتہا پسند کرتا ہوں، صرف وزیر اعلیٰ نہیں پورے پاکستان مسلم لیگ نون کو، میاں محمد نواز شریف کو میں اپنے جان دینے کے لیے تیار ہوں۔ میں حفیظ الرحمان کو اپنا دل بھی دینے کے لیے تیار ہوں۔ بہت شکریہ۔
آپ کی بھرپور تائید کے ساتھ آج کی قرارداد 19 مارچ شہید امن کی جلسے کی قرارداد آپ کی بھرپور تائید کے ساتھ آگے بڑھاتے ہیں، اسے منظور کرتے ہیں۔ آج کا یہ عظیم الشان عوامی اجتماع اپنے محبوب شہید امن سیف الرحمان خان کو گلگت بلتستان میں قیام امن کے لیے ان کی عظیم قربانی پر خراج عقیدت پیش کرتا ہے اور اس عہد کی تجدید کرتا ہے کہ گلگت بلتستان کی عوام امن کے خلاف بپا ہونے والی منافرتوں اور عصبیتوں کی مذمت کرتا ہے۔ یہ عوامی اجتماع گلگت بلتستان میں مضبوط قیام امن اور اتحاد بین المسلمین کے لیے سفیر امن وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان جناب حافظ حفیظ الرحمن، ان کی صوبائی کابینہ اور صوبائی حکومت کے مثالی اقدامات کی توثیق کرتا ہے۔ یہ عوامی اجتماع مملکت اسلامی جمہوریہ پاکستان میں سیاسی و جمہوری روایات کے لیے اپنے قائد پاکستان مسلم لیگ نون جناب محمد نواز شریف کی عظیم جمہوری جدوجہد کی بھرپور حمایت کرتے ہوئے ان کی اس جدوجہد کے شانہ بشانہ کھڑا ہے۔ نیز جناب محمد نواز شریف کی گلگت بلتستان کے ترقی کے لیے ان کے اقدامات پر انہیں خراج تحسین پیش کرتا ہے۔ یہ عوامی اجتماع مملکت اسلامی جمہوریہ پاکستان کی جغرافیائی اور نظریاتی سرحدوں کی حفاظت، دہشت گردی کے خلاف جنگ اور ملک میں امن و امان کی بحالی کے لیے اپنی عظیم پاک فوج، پاک رینجرز، نارتھرن لائٹ انفینٹری، جی بی سکاؤٹس، جی بی پولیس کی مثالی خدمات اور قربانیوں کو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے خراج تحسین و خراج عقیدت پیش کرتا ہے۔ یہ عوامی اجتماع مملکت پاکستان میں داخلی و خارجی دشمنوں، بالخصوص بھارت کی تمام سازشوں کے خلاف اپنی عظیم پاک فوج اور دیگر قومی فورسز کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑا ہے۔ یہ عوامی اجتماع ملک کی سرحدوں اور داخلی دشمنوں کے خلاف پاک فوج، پاک رینجر، این ایل آئی، جی بی سکاؤٹس اور جی بی پولیس اور پاکستان کے تمام صوبوں کے شہداء کو بھرپور خراج عقیدت پیش کرتا ہے۔ یہ عوامی اجتماع گلگت بلتستان میں مثالی قیام امن کے لیے چیف سیکرٹری گلگت بلتستان، انسپیکٹر جنرل پولیس، کمانڈر ایف سی این اے، کمانڈر پاکستان رینجرز، انٹیلیجنس ایجنسیوں کے سربراہان، آفیسرز اور جوانوں کی ان کی مثالی خدمات پر خراج تحسین پیش کرتا ہے۔ نیز گلگت بلتستان کی تیز ترین تعمیر و ترقی کو ممکن بنانے میں انتظامی اداروں کے سربراہان اور ملازمین کو خراج تحسین پیش کرتا ہے۔ یہ عوامی اجتماع گلگت بلتستان میں مثالی قیام امن کے لیے تمام مکاتب فکر کے انتہائی محترم علماء کرام، مشائخ عظام، سیاسی سماجی فورمز، انجمن تاجران، شورا، دانشوروں، آرٹس کونسلوں، گلگت بلتستان کے بزرگوں، نوجوانوں، ماؤں، بہنوں، وکلا، طلباء اور ہر ہر اس فرد کو خراج تحسین پیش کرتا ہے جو امن مشن کے سفیر ہیں اور گلگت بلتستان میں تعمیر و ترقی کے ویژن کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ آج کا یہ عظیم الشان اجتماع، عوامی اجتماع وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان جناب حقان عباسی، ان کی کابینہ جناب محمد برجیز طاہر، وفاقی وزیر امور کشمیر و گلگت بلتستان، وفاقی وزارتوں بالخصوص پلاننگ کمیشن آف پاکستان، وزارت خزانہ اور گلگت بلتستان میں وفاقی منصوبوں کے پروگرام پی ایس ٹی پی سے منسلک وزارتوں و اداروں اور اعلیٰ افسران کے انتہائی شکر گزار ہیں جنہوں نے گلگت بلتستان کی تاریخ میں پہلی بار میگا منصوبوں کے لیے بھرپور فنڈ فراہم کیے اور گلگت بلتستان کو مملکت پاکستان میں تیز ترین تعمیر و ترقی کے صوبے کا اعزاز بخشا۔ یہ عظیم الشان عوامی اجتماع محسن گلگت بلتستان وزیر اعلیٰ پنجاب جناب محمد شہباز شریف کو بھرپور خراج تحسین پیش کرتا ہے جنہوں نے گلگت بلتستان کو صوبہ پنجاب کے بجٹ سے خطیر مالیاتی سپورٹ دیتے ہوئے گلگت بلتستان میں تعلیم، صحت اور دیگر شعبوں کے منصوبوں کا آغاز کیا۔ نیز صوبہ پنجاب میں گلگت بلتستان کے نوجوانوں اور طلباء کے لیے مختلف شعبوں میں زیادہ سے زیادہ نشستوں کو ممکن بنایا۔ محمد شہباز شریف کو پاکستان مسلم لیگ نون گلگت بلتستان کی جانب سے بلا مقابلہ صدر منتخب ہونے پر دل کی اتھا گہرائیوں سے یہ عوامی اجتماع مبارکباد پیش کرتا ہے اور ملک میں سیاسی و جمہوری روایات کی آبیاری کے لیے ان کے شانہ بشانہ کھڑا ہے۔ آج کا یہ عظیم الشان اجتماع اس بات کی باقاعدہ تجدید کرتا ہے کہ قائد گلگت بلتستان، شیر گلگت بلتستان جناب حافظ حفیظ الرحمن وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان اور ان کی صوبائی حکومت، ان کے صوبائی
اسمبلی کے ممبران، کابینہ کے اراکین اور پاکستان مسلم لیگ نون گلگت بلتستان کے عہدیداروں و کارکنوں کے ان تمام اقدامات کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں جو انہوں نے استحکام پاکستان، دفاع پاکستان، گلگت بلتستان میں قیام امن، گلگت سکردو روڈ، استور ویلی روڈ، نلتر روڈ، گلگت غزر ایکسپریس، سالڈ ویسٹ مینجمنٹ، کینسر ہاسپٹل، کارڈک ہاسپٹل، شہید امن سیف الرحمان ہاسپٹل، اخوت کے ذریعے نوجوانوں کے لیے قرضوں کی فراہمی، مفت کتابوں کی فراہمی، میگا منصوبوں کے باقاعدہ آغاز، 10,000 نئی ملازمتوں کی فراہمی، 4 اسلحہ کے قیام، میرٹ کی بحالی، شفاف نظام حکومت، این ٹی ایس کے ذریعے ملازمتوں کی فراہمی، تجارت کی ترقی، پرائیویٹ سیکٹر کی بحالی، ایل پی جی گیس پائپ لائن منصوبے کا آغاز، سیاحت اور ہوٹلنگ کے مثالی فروغ، اور گلگت بلتستان کے تمام شعبوں میں بالخصوص دیامر کی جو فارسٹ پالیسی ہے، اس کا ورکنگ پلان ہے، اس پہ اعلیٰ اصلاحات کے لیے یہ عوامی اجتماع قائد گلگت بلتستان، وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان جناب حافظ حفیظ الرحمان کی تعمیر و ترقی، قیام امن اور گڈ گورننس کے ویژن کو بھرپور خراج تحسین پیش کرتے ہوئے ان کے تمام اقدامات کی حمایت کرتا ہے۔ دعوت خطاب تھا جس کا انتظار، سب رونق چمن بنو، تھا جس کا انتظار، آپ کے سامنے تشریف لانے والے ہیں تم اس نوید صبح، تم ہی نوید صبح ہو، تم ہی دلیل صبح ہو، استقبال کیجئے گا، استقبال کیجئے گا، اپنے بھرپور نعروں میں استقبال کیجئے میں، وتو وتو کون وتو، شیر آیا، شیر آیا، آلو آلو، آلو آلو، آلو آلو، پاکستان بسم اللہ الرحمن الرحیم خیر الناس من ينفع الناس صدق اللہ مولانا العظیم۔ نہایت ہی قابل احترام اسٹیج پہ بیٹھے پاکستان مسلم لیگ نون کے صوبائی، ضلعی اور مختلف ونگز کے عہدیداران، ہماری صوبائی کابینہ کے معزز اراکین، گلگت بلتستان کونسل کے معزز اراکین کونسل، نہایت قابل احترام میرے ایم ایس ایف کے شاہین صفت نوجوانوں، انتہائی قابل احترام یوتھ ونگ کے ہمارے نوجوانوں، علماء ونگ کے اکابرین، سٹیج پہ بیٹھے ہمارے مختلف منسٹر صاحبان، میرے سامنے تشریف فرما گلگت حلقہ 1، حلقہ 2، حلقہ 3 سے تعلق رکھنے والے مسلم لیگ نون کے شاہینوں، نواز شریف کے چاہنے والوں، شہید سیف الرحمان کے چاہنے والوں، میں سب سے پہلے آپ کی خدمت میں سلام پیش کرتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ مجھ سے قبل شہید سیف الرحمان کی 15ویں برسی کے سلسلے میں میری پارٹی کے قائدین نے آپ کے سامنے ان کی زندگی کے حال و احوال سے آپ کو آگاہ کیا ہے، اور سٹیج پہ ہمارے بہت سے ایسے قائدین جو منسٹر صاحبان ہیں، مختلف اضلاع کے عہدیداران ہیں، وہ موجود ہیں۔ وقت کی تنگی کے باعث ان کو ہم نہیں سن پائے ہیں، میں ان سے بھی معذرت کرتا ہوں۔ میرے انتہائی قابل احترام ساتھیوں، دوستو، آج 15 سال ہو گئے ہیں 15ویں برسی شہید سیف الرحمان کی منائی جا رہی ہے۔ ان 15 سالوں میں کیا کچھ ہوا ہے مجھ سے بہتر آپ بخوبی آگاہ ہیں۔
یہ جو امن، یہ جو پیس، یہ اس کے کیا فائدے ہیں، اس کے کیا اس کے اللہ پاک نے انعامات رکھے ہیں آپ کے سامنے میرے ساتھیوں نے بڑی تفصیل سے روشنی ڈالی ہے۔ میرے واجب الاحترام دوستو، آج میں مختصراً آپ کے ساتھ چند سنجیدہ معاملات پہ آپ سے ہم بات کرنا چاہتے ہیں۔ میرے واجب الاحترام دوستو، شہید جس کے بارے میں قرآن مجید نے کہا وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تُشْعَرُونَ، آج آپ دیکھ لیں ان 15 سالوں میں کتنے لوگ دنیا سے جا چکے ہیں گلگت بلتستان سے، کتنے لوگ قبرستانوں میں اپنے ہاتھوں سے ہم نے لیت میں اتارا ہے، آج آپ دیکھ لیں اس میں سے کس کس کو آج کی قوم، آج کی سوسائٹی جانتی ہے۔ آج یہ ایک سب سے پہلا درس یہ ہے، دنیا ان لوگوں کو یاد رکھتی ہے جو دوسروں کے لیے جیتے ہیں، جو اپنے لیے جیتے ہیں ان کو کبھی بھی تاریخ میں زندہ یاد نہیں کیا جاتا ہے۔ آپ کے سامنے ہے کہ شہید سیف الرحمان نے اپنے ان ساتھیوں کے بدولت اور ان کے ان ساروں کی جدوجہد کے بدولت اس علاقے میں امن کے لیے اس وقت آواز اٹھائی جب یہاں پہ اس آواز کو سننے کے لیے لوگ تیار نہیں تھے، اور اس میں اس علاقے کے اندر تمام وہ سماجی کارکن، تمام وہ شعراء کرام، تمام وہ لکھنے والے حضرات، تمام وہ صحافی، تمام وہ سوشل ایکٹیوسٹ، وہ سب کے سب بھی مبارکباد کے مستحق ہیں جنہوں نے اس علم کو، اس ایجنڈے کو آگے بڑھایا ہے۔ آج 15 سال بعد جب آپ کے سامنے ہم کھڑے ہیں یہ تسلسل کے ساتھ، ہر سال اس دن کو منانے کا مقصد یہ ہے ہم یاد کریں ان برے دنوں کو جب اس شہر کے بازار ویران ہوتے تھے، جب اس شہر کے اسپتال جو ہے وہ بھرے ہوتے تھے، جب اس شہر کی مارکیٹیں بند ہوتی تھیں، جب اس شہر کے ہر ماں، ہر باپ، ہر بچہ فکر مند ہوتا تھا۔ اس وقت آپ کے سرکاری آفیسز ہوں یا مساجد ہوں یا امام بارگاہیں ہوں، سب کے اندر کیا صورتحال تھی۔ اللہ پاک نے اس شہید کی قربانی کو قبول کر کے ان تمام لوگوں کی محنت کو اللہ پاک نے رائے گاہ جانے نہیں دیا۔ آج الحمدللہ گزشتہ 2-2.5 سال کے اندر، 3 سال کے اندر آپ دیکھیں گلگت بلتستان کا جو امن ہے اس کی مثالیں پوری دنیا میں دی جا رہی ہیں۔ جو لوگ یہاں آتے ہیں وہ واپس جا کے آپ کی اخلاقیات کا، آپ کی مثال کا، آپ کے امن کا مثالیں وہ دیتے ہیں۔ یہ سب سے بڑی ہمارے لیے میں سمجھتا ہوں اعزاز کی بات ہے۔ میرے ساتھیوں، اب اس امن نے آپ کے لیے کیا دروازے کھولے؟ ترقی، جس کا گلگت بلتستان میں خواب تھا، یہاں پہ 300 فٹ کا ایک برج 10-10 سال میں نہیں بنتا تھا، یہاں کوئی ایک منصوبہ نظر نہیں آتا میرے دوستو ماضی کا۔ میں آپ کے اس مجمع سے پوچھتا ہوں، آپ دکھا لیں، 5 سال مشرف صاحب نے بھی یہاں پہ، اس کی بھی حکومت رہی، 5 سال پیپلز پارٹی کی بھی حکومت رہی، کیا ایک منصوبہ پورے گلگت بلتستان کے اندر دکھایا جا سکتا ہے؟ آپ میں سے اگر کسی کو پتا ہو تو آپ ہاتھ کھڑا کر کے بتا دیجئے گا، یہ آپ کو بخوبی علم ہے۔ میرے واجب الاحترام دوستو، آرام سے کہہ، ایک منٹ ذرا سن لیں، اب میری گزارش ہے اس امن کے بدولت اللہ پاک نے مسلم لیگ نون کو آپ کی ووٹوں کے ذریعے سے 2/3 اکثریت دی۔ اس گلگت میں کبھی سوچا تھا کہ حلقہ ون سے مسلم لیگ نون کا یا کسی سیاسی جماعت کا نامزد کردہ نمائندہ الیکشن جیتے گا؟ یہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ نے ممکن بنایا۔ آج آپ نے کبھی سوچا تھا حلقہ 3 سے جو ہے مذہبی جماعتوں کو شکست دے کے ایک سیاسی کارکن نکلے گا؟ کیا کسی نے یہ سوچا تھا؟ لیکن الحمدللہ آج پورے گلگت بلتستان کے اندر مسلم لیگ نون کو عوام نے مذہب، رنگ، نسل، قومیت سے بالاتر ہو کے لوگوں نے مسلم لیگ نون پہ، نواز شریف پہ اور شہید سیف الرحمان کے مشن پہ اعتماد کیا۔ میرے واجب الاحترام دوستو،
اب یہ جو گلگت بلتستان ہے یہ ہماری دھرتی ہے، یہ ہماری ماں ہے، ہم نے اس کے ساتھ اگر امن کے لیے مل کے کام کیا ہے تو اس کا فائدہ اب ہر شخص کو ملنا چاہیے۔ یہ ترقی کے سمراٹ کنجرات سے لے کے استور کے اینڈ تک اور دیامر کے بارڈر سے لے کے چندور تک ہر طرف اس کے ترقی کے سمراٹ پہنچنے چاہیے۔ الحمدللہ آج آپ دیکھ لیں میرے ساتھ تمام ضلعوں کی قیادت یہاں بیٹھی ہے، صوبائی کابینہ کے اکابرین یہاں بیٹھے ہیں، اس وقت الحمدللہ رنگ و نسل سے بالا تر ہو کے ہم تمام اضلاع کے اندر تاریخی ڈیولپمنٹس کا پروسیس کو ہم آگے لے کے بڑھ رہے ہیں۔ یہ کس کی بدولت ممکن ہوا؟ یہ اس امن کے بدولت کہ الحمدللہ آج شہر میں امن ہوا، ہماری توجہ جو ہے وہ ڈیولپمنٹ کی طرف ہے۔ لہذا آپ نے عہد کرنا ہے یہ امن ہر صورت قائم رکھنا ہے۔ آج کی اس دن منانے کا مقصد یہ ہے، تجدید عہد کرنی ہے۔ لہذا آپ سب ہاتھ کھڑا کر کے یہ فیصلہ کریں کہ اگلے سال کی اس برسی تک بلکہ ہزاروں سال ہم اس اپنے امن کو قائم رکھیں گے۔ ہاتھ اٹھائیں، ہم میں سے ہر شخص جہاں کہیں اس کی ذمہ داری ہے، چاہے وہ سرکار کے اندر بیٹھا ہے، چاہے وہ صحافت میں ہے، چاہے وہ بزنس میں ہے، چاہے وہ مزدوری کر رہا ہے، وہ اپنے عمل سے اپنے علاقے کا عمل جو ہے وہ خراب نہیں کرے گا بلکہ امن کو قائم رکھنے کے لیے اپنا کردار ادا کرے گا۔ میرے واجب الاحترام دوستو، جس جماعت کے ہم کارکن ہیں ہمیں اس جماعت کے کارکن ہونے میں فخر ہے۔ سیف الرحمان نے جہاں امن کے لیے قربانی دی تھی وہاں پہ اس نے اس مسلم لیگ نون کو قائم رکھنے کے لیے، اس کی آبیاری کے لیے جیلیں کاٹی ہیں اس نے، اس نے تکلیفیں اٹھائی ہیں، 17 مقدمے اس کے اوپر قائم کیے گئے، ڈے ٹو ڈے اس کا ٹرائل کیا گیا۔ آج کچھ لوگ کہتے ہیں کہ آپ کیوں اتنی سخت باتیں کرتے ہیں، اس لیے میں نے دیکھا ہے اس سیف الرحمان کے اوپر ایک سیاسی مقدمہ بنا کے اس کا عدالت کے اندر ڈے ٹو ڈے ٹرائل کیا گیا اور ایک مہینہ 28 دن سنگینوں کے سائے میں وہاں پہ ٹرائل ہوتا رہا۔ لیکن مبارکباد دیتا ہوں اس مرحوم جج کو، اس نے تمام تر دباؤ کے باوجود سیف الرحمان شہید کو اس وقت اس مقدمے میں باعزت بری کیا۔ یہ میں سمجھتا ہوں۔ اب آپ دیکھ لیں کہ آج ہم اگر امن تو قائم کریں، پارٹی اس کی رکھیں، لیکن اس پارٹی سے اگر ہماری کمٹمنٹ کمزور ہو گئی تو میں سمجھتا ہوں ہم اپنے مقصد کی طرف جا نہیں سکتے۔ ہمارا یہ ایمان ہے جو لوگ مشکل وقتوں میں اپنی پارٹیوں کے وفادار نہیں بن سکتے ہیں اور نہیں رہتے ہیں تو برا وقت آنے پہ ایسے لوگ ملکوں کے بھی وفادار نہیں ہو سکتے ہیں، وہ دشمن کے ساتھ بھی مل کے ہاتھ ملا سکتے ہیں۔ میرے واجب الاحترام دوستو، نواز شریف، لوگ ہم سے پوچھتے ہیں ان کی حکومت نہیں، آج پھر بھی آپ ان کا نام لیتے ہیں۔ ہم اس لیے اس کا نام لیتے ہیں کہ سیف الرحمان جیسا کارکن نواز شریف کے ویژن میں پیدا کیا، اور اگر آج گلگت بلتستان میں امن ہے، پاکستان میں امن ہونے کی وجہ سے یہاں پہ بھی امن ہے الحمدللہ۔ آپ دیکھ لیں اسلام آباد میں اگر چوری ہو رہی ہو وہ چوری یہاں تک پہنچتی ہے، اسلام آباد میں ٹھیکے بکتے ہوں تو وہ یہاں پہ بھی بکنے شروع ہوتے ہیں، وہاں پہ کرپشن ہو تو وہ یہاں پہ بھی سلسلہ شروع ہوتا ہے۔ آج آپ دیکھ لیں جب اسلام آباد میں ہی یہ چیزیں ختم ہو گئی ہیں تو گلگت بلتستان میں یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ آپ کے سامنے ہے۔ میرے واجب الاحترام دوستو، ہمیں نواز شریف کے ساتھ دینے میں اس لیے ہم فخر محسوس کرتے ہیں، اس کا ایجنڈا اقتدار کا نہیں ہے، اس کا ایجنڈا اس ملک میں تعمیر و ترقی کا ہے، استحکام کا ہے، مضبوط پاکستان کا۔ کسی کی ماں کو MRI کے لیے لے جانا ہوتا ہے، کسی نے اپنے باپ کو یہاں سے اسلام آباد لے جانا ہوتا ہے، کسی غریب آدمی سے پوچھے، میں اپنی ماں کو ہر 3 مہینے لے جاتا تھا اسلام آباد، ہم 3 بھائی جاتے تھے، 2 لاکھ روپے کا خرچہ آتا تھا، ہم سوچتے تھے کہ ہماری تو صاحب حیثیت لوگ ہیں، ہم سے مشکل ہو رہا ہے تو یہ غریب آدمی کیسے کرتا ہے۔ الحمدللہ آج پنجاب کے عوام کے پیسے سے، شہباز شریف صاحب سے پیسے لا کے فرسٹ MRI سینٹر آپ کا DHO میں کام کر رہا ہے الحمدللہ، مجھے خوشی ہے۔
کہ میرا وہ غریب آج اسلام آباد جانے کے لیے اس کے لیے ضروری نہیں ہے، وہ یہیں پہ سستے باز کو فری بھی ہم نے رکھا ہوا، یہ ہے وہ انقلابی بن. گاڑیاں نہیں لی میں، آج بھی پچھلے چیف منسٹر کی جو گاڑی اسی میں رہتا ہوں، اسی کو استعمال کرتا ہوں. اس کے بدلے میں ہم نے اصلاحات یہ لائی. آج انشاءاللہ میں اس موقع پہ اعلان کر رہا ہوں کہ گلگت کا جو ڈی ایس کیو ہاسپٹل ہے، اب یہ ڈی ایس کیو ہاسپٹل نہیں ہوگا، یہ صوبائی ہاسپٹل کہلائے گا انشاءاللہ تعالی. اسی طرح سٹی ہاسپٹل، یہ سٹی نہیں ہوگا، یہ گلگت ڈویژن کا ہاسپٹل ہوگا انشاءاللہ تعالی. اسی طرح دیامر کا جو چلاس کا ڈی ایس کیو ہے، اس کو دیامر ڈویژن کا ہاسپٹل ہم بنانے جا رہے ہیں. اسی طرح سکردو کا جو ہاسپٹل ہے وہ ڈی ایس کیو نہیں ہوگا اگلے بجٹ کے بعد، انشاءاللہ یہ ڈویژنل ہاسپٹل ہوگا، اس لیے کہ یہاں پہ سارے صوبوں سے لوگ آتے ہیں، اسی حساب سے ہمیں انتظام کرنا ہے. سارے ڈویژن سے کہیں جاتے ہیں، اس انتظام سے وہاں انتظام کریں گے. اسی کے ساتھ آپ دیکھ لیں، آپ کے صوبے میں 154 ڈاکٹر تھے، آج آپ کے پاس 523 صوبے میں ڈاکٹر موجود ہے. یہ آپ کے محنت کی بدولت، مسلم لیگ نون کے وزراء کے محنت کی بدولت یہ اللہ پاک نے ممکن بنایا. میرے واجب احترام دوستوں، میں بیان نہیں کر سکتا کہ جو دو سال میں اصلاحات کی ہے، جو وفاقی منصوبے ہیں، صوبائی منصوبے ہیں، ان کی فہرست بہت طویل ہے. اس کے لیے ہم انشاءاللہ اس سال 14 اگست کو اللہ نے چاہا تو مسلم لیگ ایک سیاسی قوت کا مظاہرہ اور کرے گی، اور اس 14 اگست میں ہم اپنے 3 سالہ منصوبہ بندی جو ہوئی عوام کے سامنے لے کے آئیں گے انشاءاللہ تعالیٰ شکر میں. آپ دیکھیں گے اب اس شہر میں کئی نئے پل بننے ہیں. آپ نے ماضی میں دیکھا نا 10 سال، یہ جو کونو داس برج ہے، شہید سیف الرحمان جب اپوزیشن میں ممبر تھے اس وقت انہوں نے یہ اس کی بنیاد رکھی تھی، 15 سال لگے. آج گلگت بلتستان میں الحمدللہ بجلی کے لحاظ سے ہم تیزی سے کام کر رہے ہیں. یہی جو کونو دا علامہ اقبال کو نام رکھا گیا ہے، اس میں ماسٹر آپ کا پروجیکٹ جو ہے وہ لگ چکا ہے سمارٹ میٹر، سمارٹ کیبل کا، اور بہت سی ایسی چیزیں ہیں. لیکن میں ایک ضروری چیز جس کی طرف آپ کی توجہ چاہتا ہوں، مخالفین اس کو ایشو بناتے ہیں. اب میں اس لسٹ کی طرف جاؤں کہ ڈیزاسٹر مینجمنٹ میں 1 ارب کی مشینری ہم لے کے آئے، ہر محکمے میں ریفارمز کی ہیں، ہر محکمے میں تبدیلی نظر آ رہی ہے. جو ضروری چیز ہے جو آپ سے عرض کرنی ہے وہ یہ ہے، آج کل یہاں پہ زمینوں کی سیاست ہے بڑی ماشاءاللہ تیزی سے ہو رہی ہے. وہ زمینوں کی سیاست کیا ہے؟ بڑا آسان ہوتا ہے، لوگوں کے جذبات کو بھڑکانا، ان کو کہہ دینا کہ یہ جو خالی زمین ہے یہ آپ کی آئے، ہمارے ساتھ جلسے میں آ جائیں، ہم آپ کی حمایت کرتے ہیں. یہ ہو گئے لوگوں کے جذبات کے ساتھ کھیلنا. آپ دکانداروں کو جمع کر کے کہیں آپ ہمارے ساتھ ہیں، ہم ٹیکس کے خلاف آپ جلسے جلوس. بھائی اپنی قوت یوز کرو، اپنا سیاسی ایجنڈا دو، لوگوں کی محرومیوں مجبوریوں سے مت کھیلو. یہ سیاست نہیں ہوتی ہے، یہ مفادات کا کام ہوتا ہے. ہم الحمدللہ اس بات پہ یقین رکھتے ہیں، ڈاکٹر اقبال صاحب یہاں بیٹھے ہیں، گلگت بلتستان کا پہلا لینڈ ریفارم کمیشن اپنے حتمی رپورٹ دینے والا انشاءاللہ تعالی. پہلی دفعہ یہاں پہ غریب کو زمین ملے گی، پہلی دفعہ کسانوں کو زمینیں ملیں گی، پہلی دفعہ بے زمینوں کو زمینیں ملیں گی. یہ نہیں ہے کہ جو مافیاز بیٹھی ہیں، ایک 10 کنال لے لیا اگلے سال اور 10 کنال کے پیچھے پھرتے. کیا ہم نے غلط فیصلہ کیا ہے کہ ہم یہ فیصلہ کر رہے ہیں اگر کسی نے خالصہ زمین الاٹ کرائی ہے کہ 2 سال کے اندر اس پہ فصل اگائے ورنہ وہ زمین واپس کرے، کیا یہ فیصلہ غلط ہے؟ کیسے پیداواری صلاحیت چلے گی؟ آپ کے 2 دن کے کیس بند ہوتا ہے تو یہاں سبزیاں ملنی بند ہوتی ہیں، یا فروٹ ملنا بند ہوتا ہے. اب صوبہ بن گئے، دارالحکومت ہے، اتنے بڑے وسائل ہیں ہمارے، ضروریات ہیں. لہذا اس کے لیے آپ کے پاس ایک ایسا پروجیکٹ قائد محترم نواز شریف نے دیا ہے، وہ ہے افاد کا پروجیکٹ. ابھی تک انشاءاللہ 28,000 ایکڑ زمین، 28,000 ایکڑ، 1 ایکڑ میں 8 کنال ہوتا ہے، 28,000 ایکڑ زمین آباد ہم کر چکے ہیں، چینل پہنچا چکے ہیں، سڑک لے جا چکے ہیں، اس سال جون میں پہلی فصل لگانے والے ہیں. یہ زمین سرکار لے رہی ہے، یہ زمین ان لوگوں کو دی جا رہی ہے جو وہاں پہ مقامی لوگ ہیں،
یہ انقلابی منصوبہ انشاءاللہ تعالی اگلے دو سال کے اندر اندر ایک لاکھ ایکڑ زمین یعنی 8 لاکھ کنال زمین، جو گلگت بلتستان میں اب تک جو زمین آباد ہوئی ہے وہ 5 لاکھ کنال ہے 70 سال میں، ہم آپ کو 5 سال میں 8 لاکھ کنال زمین مزید آباد کر کے لوگوں کو دے رہے ہیں، اپنے لیے نہیں لے رہے ہیں۔ لہذا اب تکلیف لوگوں کو شروع ہو گئی ہے کہ اس سے کیا جو ہے ہمارے لیے مستقبل کی سیاست ہی ختم ہو گئی ہے۔ جو زمین تنازع میں ہے، میں آج یہاں یہ کہہ دیتا ہوں، بالفرض چلمش داس ہے، وہ گلگت کشروٹ مجینی مالا امفری ورسس نومل کے درمیان مقدمے ہیں، اس میں قتل ہوئے ہیں۔ مجھے بتائے کاغذوں میں وہ سرکار کی ہے، سرکار سے مراد حفیظ الرحمان نہیں ہے۔ یہاں پہ جب سے میری حکومت بنی ہے مسلم لیگ نون کی، یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ حفیظ الرحمان کر رہا ہے۔ او بھائی، میں اپنی ذات کے لیے کچھ نہیں کر رہا، میرے وزرا اپنے لیے کچھ نہیں کر رہے۔ آج میں اس کرسی پہ ہوں، میرے وزرا ہے، کل کوئی اور ہوگا۔ اگر اس وقت ہر فیصلے کو ہم یہ کہیں اس کی ذات کے ہیں تو کیسے یہ علاقہ ترقی کرے گا، کون آن کرے گا؟ لہذا ہم نے یہ الحمدللہ یہ جو فیصلے کیے ہیں یہ اپنی ذات کے لیے نہیں کیے۔ اب اگر اسی زمین پہ میں دیکھتا ہوں یہ بعض لوگ کبھی ادھر نومل والوں کے پاس جاتے ہیں ان کو اکساتے ہیں، کبھی ادھر کچروٹ مجینی مال امپری والوں کے پاس آتے ہیں ان کو اکساتے ہیں، اس کا کیا مطلب ہے؟ سمپل یہ کہ لوگ جائیں، ادھر سے نومل والے ہیں، ادھر سے گلگت والے چلے جائیں اور آپس میں خون خراب ہو، یہی ان کا ایجنڈا، اور کیا ہو سکتے ہیں؟ مجھے بتائیں کیا یہ سیاست ہے؟ ہم فیصلہ کر رہے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ اس زمین کا جو بھی حل ہے، لینڈ ریفارم کمیشن حل نکالے، جو نومل کے حصے میں آتی ہے نومل کو دے، جو گلگت والوں کے حصے میں آتی ہے گلگت کو دے، یہ ہم چاہتے ہیں۔ اسی طرح ہم سکردوں میں چاہتے ہیں، چھمک میں یہ چاہتے ہیں، مناور میں یہ چاہتے ہیں، بڑی میں یہ چاہتے ہیں، حلقہ بند میں یہ چاہتے ہیں، پورے گلگت بلتستان میں یہ چاہتے ہیں۔ ہم زمینوں کی سیاست ختم کرنا چاہتے ہیں، دیامر میں بھی یہ چاہتے ہیں۔ یہ نہیں ہو کہ جناب بس زمین ہے، نہ اس سے فصل مل رہی ہے، نہ اس سے کسی کو فائدہ ہے، ہر سال وہاں پہ ایک لاکھ۔ مجھے بہت دکھ ہوتا ہے جب لوگ آتے ہیں درخواستیں لے کے، میرا بیٹا بیمار ہے، اس کا دل کا آپریشن ہے، اس کے لیے 10 لاکھ روپے چاہیے۔ میں اپنے صوبے کے فنڈ کی طرف دیکھتا ہوں، میرا سوابدینی فنڈ پورے سال کا وہ 1 کروڑ روپے بھی نہیں ہے۔ تو روز ایسی درخواستیں آتی تھیں، ابھی تک ہم ان بھائیوں کو کیوں سلام پیش کرتے ہیں؟ نواز شریف صاحب 45 کروڑ روپے نقد کیش گلگت بلتستان کے ان مریضوں کو، جن کا شفا میں، جن کا آغا خان میں، جن کا پاکستان کے بڑے اسپتال میں ٹرانسپلانٹ ہوا ہے، کسی کو 65 لاکھ، کسی کو 70 لاکھ، کسی کو 80 لاکھ، کسی کو 1 1 کروڑ روپیہ بھی ان کے علاج پہ ان بھائیوں نے پنجاب اور مرکز کا پیسہ آپ کے لوگوں کے اوپر خرچ کیا ہے، ہم ان کو سلام نہ کرے تو کیا کرے؟ ارے یہ دونوں صوبوں میں ہم جاتے ہیں، باقی ایک میڈیکل کی سیٹ انہوں نے نہیں دی آپ کے بچوں کے لیے، ایک میڈیکل کی سیٹ۔ کل میں نے ایک کیس بھیجا، ایک خاتون ہے، اس کا ٹرانسپلانٹ ہونا ہے، 45 لاکھ کا خرچہ ہے، اس کی عمر ہے 29 سال، اس کے بچے ہیں 4۔ آج صبح میں جب آ رہا تھا، مجھے پی ایم سیکرٹریٹ نے اس کا ہو کے رپورٹ دے کے 49 لاکھ روپیہ اشفا کے اکاؤنٹ میں ڈال دیا اس بچے کے لیے۔ وہ میری ووٹر نہیں ہے، وہ میری مسلم لیگ کی نہیں ہے، وہ میری دھرتی کی ہے، اس کا درد ہم سے سہا نہیں جاتا۔ اب یہ ہے 45 کروڑ کی رقم گلگت بلتستان کی ٹوٹل ہیلتھ بجٹ سے زیادہ، 250 ایسے افراد پہ انویسٹ کر چکی ہے پنجاب اور وفاق کی حکومت، جن کے گردے چیچ ہوئے، جن کے دلوں کا ٹرانسپلانٹ ہوا، جن کے جگروں کے ٹرانسپلانٹ ہوئے۔ یہ وہ خدمت ہے جو کر رہے ہیں یہ بیٹھے ہوئے آپ کے قائدین۔ اب میں نے اپنے صوبے کا فیصلہ کیا ہے، میں کب تک دوسرے صوبوں کو خط لکھوں؟ کب تک ایک ایک مریض کے 5-5 لاکھ کے لیے میں بیت المال کو لکھوں؟ 2 سے 4 کروڑ مہینہ ہم بیت المال سے مریضوں کو لے لیتے ہیں، وہ مریض کوئی پارٹی کے بیس پہ نہیں آتے۔ اب 70 کروڑ روپے سے گلگت بلتستان کا ہیلتھ انڈومنٹ فنڈ ہم نے فائنل کر لیا ہے، اور انشاءاللہ
آج کے بعد یعنی 10 سے 15 دن کے بعد یہ کام شروع کرے گا۔ جی بی کا کوئی غریب بچہ اگر اس کا دل میں سوراخ ہے، اگر اس کو کینسر ہوا ہے، اگر کوئی ماں، کوئی بہن، کوئی بزرگ ہارٹ کا مریض ہے، وہ اپنے علاج کے استطاعت نہیں رکھتا ہے، اب انشاءاللہ اس کے علاج کے پیسے حکومت گلگت بلتستان دے گی انشاءاللہ تعالی۔ دوسرا ہم نے منصوبہ شروع کیا ہے ایجوکیشن فار آل کا، 75 کروڑ روپے کا ہیلتھ انڈومنٹ فنڈ بنا رہے ہیں۔ وہ بچے جو ہماری یونیورسٹیوں کے علاوہ پاکستان میں پڑھتے ہیں وہ مستحق ہیں، ان کے فیسیں دینے کے ان کے پاس پیسے نہیں ہیں، وہ دنیا کی انٹرنیشنل یونیورسٹیز میں جا سکتے ہیں۔ ایسا ہمارے پاس کوئی نظام نہیں، کسی بچے کی 250 فیس دینے کی بھی ہمارا کوئی نظام نہیں تھا۔ اب 75 کروڑ روپے سے ایجوکیشن انڈومنٹ فنڈ بنایا ہے تاکہ جو بچے اس وجہ سے اسکول نہیں آتے کہ ان کے گھروں کے اندر گنجائش نہیں ہے، اس وجہ سے یونیورسٹی نہیں جا رہے کہ ان کے ماں باپ فیس نہیں دے سکتے، اس وجہ سے وہ کالج نہیں پہنچ رہے ہیں تو اس کے ماں باپ فیس نہیں دے سکتے، انشاءاللہ تعالی ایسے سارے بچوں کی کفالت حکومت گلگت بلتستان نواز شریف کے سپاہی کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ میرے واجب الاحترام دوستو، میں آج کے اس موقع کے حوالے سے اپنی تمام ونگز کو مبارکباد دیتا ہوں، ایم ایس ایف کے جوانوں کو، رضوان راٹھور صاحب اور آپ کی ٹیم کو، سوشل میڈیا کی ہماری ساری ٹیم رات دن محنت کر رہی ہے، میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں، یوتھ ونگ، علماء ونگ، مسلم لیگ ضلع کی تنظیم، ان سب کو میں مبارکباد دیتا ہوں۔ شہید کا ویژن یہ نہیں تھا صرف امن، امن کے بعد ترقی، ترقی کے بعد غربت کا خاتمہ، ہر شخص تک آپ کے جو ہے وہ ریاست کے سہولتیں پہنچانا، یہ ہمارا ایجنڈا ہے انشاءاللہ۔ ایک انقلاب جو نیا ہم نے سوچا ہے، اس گلگت شہر نے بڑا کشت خون دیکھا ہے، دیکھا ہے کہ نہیں دیکھا؟ دیکھا ہے۔ اب ان کے لیے ہم سب کا، سارے صوبے کے لوگ بیٹھے ہیں میرے ساتھ، وزرا ہیں، میں ان سب سے گزارش کروں گا آپ اس شہر کو بنانے کے لیے دل کھول کے ہماری مدد کیجئے گا، آپ کبھی کنجوسی نہیں کیجئے گا، مجھے یقین ہے انشاءاللہ تعالیٰ آپ ہمارے ساتھ سپورٹ کریں گے انشاءاللہ۔ اس شہر میں ایک منصوبہ جو پچھلے دنوں افتتاح ہوا ہے، ہم نے الیکشن میں وعدہ نہیں کیا تھا، ہمارے منشور میں نہیں تھا، ہم نے کوئی جلسے میں بھی نہیں کہا، ہم نے زبانی بھی بات نہیں کی، لیکن اللہ نے توفیق کی، میرے لیڈر نے ہمیں موقع دیا، نواز شریف نے، آج اس منصوبے کا افتتاح ہو چکا ہے، گلگت ایل پی جی ایئر مکس پلان انشاءاللہ شاید اللہ نے چاہا تو کوئی رکاوٹ نہیں آئی، اگلے سال جب ہم یہاں پہ شہید کی برسی منا رہے ہوں گے، گلگت کے ہر گھر میں پائپ لائن کے ذریعے سستی گیس پہنچ چکی ہوگی انشاءاللہ۔ یہ کوئی چھوٹی بات ہے، کسی نے سوچا نہیں تھا آج تک، کسی نے مطالبوں میں نہیں لایا تھا کہ یہ اتنا بڑا مطالبہ ہے، ممکن ہی نہیں ہے، یہ اللہ کے فضل و کرم سے، اس مولا کے کرم سے اور ان آپ کی دعاؤں سے اللہ پاک نے ممکن بنایا ہے۔ 2 ارب کا منصوبہ ہے، 1 روپے صوبے کی طرف سے نہیں لگ رہا، سارا کمپنی لگائے گی پاکستان کی وفاقی، 300 سے 400 نوکریاں وہاں پہ پیدا ہوں گی انشاءاللہ، وہ ان بے روزگار نوجوانوں کے لیے انشاءاللہ تعالی کام آئیں گی، یہ ہمارا منصوبہ۔ میرے سامنے بیٹھا ہے سیف سکولوں کا صدر، 15 سال سے یہ دھرنے دے رہے تھے، آپ سب صحافی حضرات کور کرتے رہے، پچھلی حکومت قاہرہ صاحب نے ان کا جلسہ کیا اور ان سے وعدہ کیا، وعدہ کر کے ان سے ووٹ لیا، کام نہیں کیا 5 سال، ہم نے ان سے کوئی وعدہ نہیں کیا، کوئی کمٹمنٹ نہیں کی، لیکن ان بچوں کو جو 58,000 بچے ہیں، یہ میری مائیں، یہ بہنیں جو پڑھا رہی ہیں، میری جماعت نے، میری کابینہ نے فیصلہ کیا ہم ان کا مقدمہ لڑیں گے، آج الحمدللہ ان سب کا فیصلہ ہم کروا کے آپ کے سامنے بتا رہے ہیں الحمدللہ۔ اب 450 اسکول اگلے 1 سے 2 مہینے میں سرکار کی تحویل میں، اور یہ سارے ملازم ریگولر بیس پہ انشاءاللہ تعالی ڈیوٹی کریں گے، یہ وہ کام ہے جو 20-25 سال کوئی نہیں کر سکا۔ اور آپ کے صوبے میں پہلا کارڈیالوجی ہاسپٹل اگلے مہینے سنگ بنیاد رکھ رہے ہیں 2-3 ارب کا، آپ کے صوبے میں پہلا کینسر ہاسپٹل، کام تیزی سے جاری ہے، 300 بیڈ کا شہید سیف الرحمان ہاسپٹل جس کے لیے پنجاب گورنمنٹ نے 1 ارب روپے فراہم کر دیا ہمیں، انشاءاللہ جدید ترین ہاسپٹل اور بنے گا شہر۔ اور آپ کے پورے صوبے میں بہت سے ایسے منصوبے ہیں
بلتستان یونیورسٹی ہو، ہر ضلع میں یونیورسٹی کا کیمپس ہو، آپ کے گلگت کے اندر انشاءاللہ تعالی فرسٹ وومن کیمپس جس میں خواتین پڑھائیں گی، خواتین ہاسٹل ہوگا، کوئی مرد وہاں پہ نہیں ہوگا، تاکہ ہمارے مذہبی لوگ بھی اپنے بچوں کو یونیورسٹیوں میں پڑھائیں، یہ بھی انشاءاللہ تعالی انتظام کیا جا رہا ہے۔ اور ایک بڑا اہم منصوبہ، اب باقی اضلاع کے بہت سے منصوبے، استور روڈ ہے، گلگت سکردو روڈ ہے، گلگت چترال ایکسپریس وے ہے، گلگت نلتر ایکسپریس وے ہے، اربوں روپے کے، 200 ارب کے زیادہ منصوبے الحمدللہ اس طرح کام کرے، واٹر سپلائی کے بھی ہیں، لیکن سب سے اہم منصوبہ صحت کے لحاظ سے بہت ضروری تھا جس پہ ہم نے کام شروع کیا ہے، گلگت کے اندر سیوریج سسٹم، الحمدللہ اس کا ٹینڈر ہو کے فزیکلی کام شروع ہو چکا ہے آپ کے سامنے، یہ ہے وہ منصوبے، ان شاء اللہ تعالی آپ کی تائید۔ اب لوگوں کو خوف یہ ہے، ہمارے مخالفین کو یہ خوف ہے، جس طرح نواز شریف سے خوف تھا کہ ان کی حکومت رہی تو اگلی دفعہ بھی پھر ان کی حکومت آئے گی، اس لیے کہ یہ ڈیلیور کر رہے ہیں، یہاں پہ بھی یہ خوف ہے، یہ کھائی جا رہا ہے ان کو، یہ نفسیاتی مریض بنایا جا رہا ہے، یہ خوف ان کو کہ یار انہوں نے جو وعدے نہیں کیے تھے وہ بھی کام پورے کر رہے ہیں، انہوں نے جو الیکشن میں وعدے کیے تھے وہ پورے کر چکے ہیں، اب ان کو یہ خوف کھائی جا رہا ہے، سینٹر میں دوبارہ نواز شریف کی گورنمنٹ آئے گی، یہاں پھر ان کی گورنمنٹ آئے گی 2020 میں بھی، یہ خوف ہے ان کو۔ لیکن ہم کیا کریں، اس کا ووٹ تو لوگوں نے دینا ہے 2020 میں، آپ ہمیں دیں گے؟ ہاتھ کھڑے کریں، اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ آپ دیکھیں یہ خوف ہے، یہ ٹینشن ہے، اس لیے فساد چاہتے ہیں، اس لیے روز ایک کیسٹ چلاتے ہیں، یہ اخبار والے بھائی بھی اسی کیسٹ کو روزانہ چلاتے ہیں، وہ یار کیسٹ تو چینج کرو، روز ایک دعویٰ ہے، ٹھیکے بک رہے ہیں، نوکریاں بک رہی، نیب کا دفتر آپ نے تو تالا لگا دیا تھا، ہم نے تو پورا نیب کا ریجنل آفس ہم لے کے آیا ہے، آپ نے اپنے دور میں تو جج کو گھر بھیج دیا تھا، ہم نے تو جج کو عالیشان جگہ میں بٹھایا ہے، یہ میں نہیں کہتا وہ 100% صحیح کر رہے ہیں، ادارے ہم نے بنا دیے، آپ کو شکایت ہے وہاں جائیں، آپ خود وکیل ہیں، ایک دہشت گرد کا 2-2 لاکھ لے کے کیس آپ لے سکتے ہیں، ایک ایک چور کا کیس آپ لے سکتے ہیں، ایک ایک کرپ کروڑوں روپے کا ٹھیکیدار کا نادیندہ، حکومت گلگت بلتستان کا آپ کا 40-40 کروڑ کے نادیندہ لوگوں کے کیسز 10-10 لاکھ میں تو لیتے ہو، وہ بھائی ہمارے خلاف بھی ایک مقدمہ لے کے کورٹ میں جاؤ نا، خود وکیل ہو نہ جا کے کھڑا کرو ہمیں عدالت میں کہ یہ نوکری بیچی ہے، یہ ٹھیکہ بیچا ہے، یہ اپنے رشتے دار کو نوازا ہے، ثابت کرو جا کے، نہیں ہے۔ گلگت بلتستان کے عوام کو لاڑکانے کے عوام مت سمجھو، یہ پڑھے لکھے لوگ ہیں، یہ صحیح غلط کا فیصلہ جانتے ہیں، یہ وہ تمہارے بٹھوں کے قبروں پہ سجدے دے کے ووٹ دینے والے لوگ نہیں ہے، یہ صحیح غلط کا جانتے ہیں، لہذا ہم ان سے ریکویسٹ کرتے ہیں خدا کے لیے سیاست اپنی جگہ میں کریں، پڑھے لکھے لوگوں کی سیاست کریں، ہمیں ایجنڈا دیں، کل بتائیں پریس کو جی بی میں ترقی کے لیے کیا ہونا چاہیے، ہم اس پہ عمل کریں گے اگر آپ کی بات جائز ہوئی۔ یہ جو ہڑتال ہیں، جلسے، جلوس، لوگوں کے جذبات کے، اس طرح سیاسی مجمع جمع کرو، اپنی پارٹی کے بیس پہ کھڑے ہو جاؤ، لوگوں کی زمینوں پہ سیاست مت کرو، لوگوں کی لاشوں پہ سیاست مت کرو، لیکن اس جماعت کے پاس ہے کیا جو آپ کو بتا سکے، تو لہٰذا ان کا یہ سلسلہ چلنا ہے، ہم انشاءاللہ تعالی اپنا کام کریں گے۔ اسی طریقے سے آج میں آپ سے یہ 2-3 آخر میں وعدے لینا چاہتا ہوں، ایک آپ نے سب نے مل کے پہلے وعدہ کیا، دوبارہ بھی کریں، اس اتحاد بین المسلمین کے ماحول کو ہم قائم رکھیں گے انشاءاللہ، ہر صورت قائم رکھیں گے۔ دوسرا، اس شہر کے اندر آپ کے لیے صفائی کے لیے جو ویسٹ مینجمنٹ کمپنیاں بنائی گئی ہے، اس صفائی کے نظام کو آپ مل کے سپورٹ کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ تیسرا، آپ سے جو بہت ضروری چیز جو ہے میں چاہتا ہوں، بیٹھے تشریف رہے بیٹھے 5 منٹ دعا ہے سر، ایک منٹ رہ گیا لاسٹ میں، وہ یہ ہے میرے بھائیو، اس شہر کی ٹریفک کو ہم کچھ بہتر کر رہے ہیں، اس سے صرف کر چکے ہیں، آگے ہم کرنے والے ہیں، آپ کا تعاون رہے گا نا جس کے لیے، بہت اللہ آپ کی آخر آخر میں میں آپ سے یہی عرض کروں گا، انشاءاللہ جن توقعات کے ساتھ آپ نے ہمیں نوازا ہے، ہماری دعا ہے
اللہ بیٹھے تشریف رکھے بیٹھے بھی سارے بیٹھے نیچے بیٹھ جاؤ یار ایک منٹ بیٹھو بس ایک منٹ ایک منٹ بیٹھ جائے ہم ان تمام شہداء کو جو گلگت بلتستان کے اندر فرقہ وارانہ فسادات میں مارے گئے ان سب کو ان کے روح کے سارے ثواب کے لیے دعا بھی پڑھتے ہیں اور وہ تمام حضرات ہماری جماعت میں نہیں ہیں لیکن ہم ان کے لیے مخلص ہیں ہم ان کو بھی سلام پیش کرتے ہیں ہم ان تمام ساتھیوں کو جو گلگت بلتستان کی تعمیر و ترقی چاہتے ہیں ہم ان کو ساتھ لے کے چلنے کے لیے تیار ہیں اور انشاءاللہ تعالی ہر سال جب آپ کے سامنے پیش ہوں گے اپنی اعمال نامہ اور کارکردگی کے ساتھ پیش ہوں گے مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ دو ڈھائی سال ہم نے ڈوب کے گلگت بلتستان کی ڈیولپمنٹ پہ توجہ دی ہے اپنے کارکنوں پہ نہیں دی ہے اپنی پارٹی پہ نہیں دی ہے انشاءاللہ اگلے دو ڈھائی سال ہم بھرپور اپنی پارٹی پہ توجہ دیں گے اپنے کارکنوں پہ توجہ دیں گے اپنے ورکروں کے مسائل کو حل کریں گے جی بی کے ہر مسئلے کو حل کریں گے بس آخر میں بس بس کرو یار آخر میں دیامر کے بھائیوں کو مبارک ہو کہ آپ کی جو درینہ خواب تھا لکڑی کا ون ٹائم حل کیا ہے انشاءاللہ آئندہ سے یہ لکڑی نہیں کٹے گی اور کھڑے لکڑی کا اس سے زیادہ آپ کو فائدہ انشاءاللہ تعالیٰ پہنچائیں گے آخری میں جو میں نے آپ سے وعدہ لینا ہے وہ یہ ایک سکیم ہم نے شروع کی ہے اس سال ہر بشر دو شجر آپ ہر شخص نے دو درخت لگائے ہیں لگاؤ گے اس علاقے کو آباد اور گرین رکھنے کے لیے اس پروجیکٹ کے ساتھ تعاون کرو گے ہاتھ اٹھائے سب ہاتھ اٹھائے اس لیے لگائیں اپنے مرحوم والدین کے نام پہ لگائیں اپنی والدہ کے نام پہ لگائیں اپنے بزرگوں کے نام پہ لگائیں جنت میں اپنے لیے درخت پائے اللہ پاک آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے بہت شکریہ دعا پڑھائیں اب دعا ہوگی آپ سب سے گزارش ہے پانچ منٹ کی دعا ہوگی آج کی اس بابرکت محفل اور آمین الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم الہ العالمین ہم سب کی حاضری کو قبول فرما دین مٹن کی غم امت کی درگم ہم سب کو نصیب فرما پاکستان مسلم لیگ کے شہید شہدا جتنے ہیں سب کو مغفرت کا اعلان فرما دے ان سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام کا فیصلہ فرما دے جتنے بھی ہمارے لیگی کارکن وفات ہو چکے ہیں ان کی مغفرت فرما جتنے ہمارے سی ایم صاحب ہیں جتنے ہمارے عہدیدار ہیں وزیر اعلیٰ صاحب ان کی زندگی میں برکت نصیب فرما جتنے بھائی یہاں پہ آئے ہیں سب کو یا اللہ ان کی حاضری قبول فرما سب کو مسلم لیگ کے حقیقی کارکن بنانے کی توفیق عطا فرما ہم سب کو ترقی کرنے کی توفیق عطا فرما وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و علی وصحبہ اجمعین یا رحم الراحمین آخر میں یہ آپ کو میں اعلان کر دوں کہ اس سال 23 مارچ میں شہید سیف الرحمان کی قربانیوں کو تو آپ نے ہمیشہ ریکگنائز کیا تھا لیکن وفاق پاکستان نے بھی ریکگنائز کیا ہے اس سال 23 مارچ کو شہید سیف الرحمان کو نشان جرت کا اعزاز دیا جا رہا ہے صدر پاکستان